الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين امنوا اشد حبا لله سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. رمضان مبارک کی 29 گزرات ہے. ایک عالم صاحب نے رکا لکھا کہ جی چاہتا ہے کہ آج کی اس آخری محفل میں آپ اللہ رب العزت کی محبت کی باتیں سنائیں. ہم 10 دن سے اس کے دروازے پر اس کی چوکھٹ پکڑ کے بیٹھے ہیں. اس کی محبت کے تذکرے ہوں گے, ہمارے دل مچل جائیں گے اور ہم اللہ سے پھر خوب دعا مانگیں گے. تو ان کی فرمائش کو مد نظر رکھتے ہوئے آج حکم کی بجائے اللہ رب العزت کی محبت کا عنوان چن لیا ہے. انسان کے جسم کے ہر عضو کا ایک کام ہے, آنکھ کا کام دیکھنا, زبان کا کام بولنا, دماغ کا کام سوچنا اور دل کا کام محبت کرنا. دل بہر محبت ہے, محبت یہ کرے گا, لاکھ اس کو بچا تو یہ کسی پر تو مرے گا. پتھر سے ہو, خدا سے ہو یا پھر کسی سے ہو, آتا نہیں ہے چین محبت کیے بغیر. انسان کا دل محبت کیے بغیر رہ نہیں سکتا. یہ الگ بات ہے کہ خالق کی محبت ہو تو نور ہوگا, اور اگر اس کی بجائے مخلوق کی محبت ہوگی تو یہ انسان کے دل میں اندھیرا ہوگا. کسی سے محبت کرنے کی 4 وجوہات ہوتی ہیں. اس میں پہلی وجہ ہوتی ہے اس کا حسن و جمال. اللہ تعالیٰ نے انسان کی فطرت ہی ایسی بنائی ہے کہ انسان کو حسن و جمال اچھا لگتا ہے فطرتی طور پہ. چنانچہ خوبصورت بلڈنگ ہو, خوبصورت منظر ہو, خوبصورت شخصیت ہو یا کوئی کپڑا خوبصورت ہو, جو چیز بھی خوبصورت ہو انسان کو اچھی لگے گی. انسان کی فطرت ہی اللہ تعالیٰ نے ایسی بنائی ہے. مجھے آج بھی یاد پڑتا ہے, بہت سال پہلے کی بات ہے, میں ایک مرتبہ اپنے بچوں کو لے کے کشمیر کے سفر پر گیا. تو مظفر آباد اور باقی جگہوں پر ہم نے پروگرام کیے. جب وہاں سے واپس لوٹنے لگے تو بچے چھوٹے تھے, پچھلی سیٹ پہ میری بیٹی بیٹھی ہوئی تھی جو سب سے چھوٹی تھی. اس نے ایک منظر دیکھا اور مجھے کہنے لگی کہ ابو جی یہ تصویر تو ہم کتابوں کے اندر چھپی ہوئی دیکھتے ہیں. جب اس بچی نے توجہ دلائی تو میں نے گاڑی کے ایک طرف سے دیکھا, اتنا خوبصورت منظر تھا کہ واقعی جس کی خوبصورتی کو الفاظ میں بیان کرنا مشکل. میں نے گاڑی کو کنارے پہ پل کیا اور ہم لوگ تقریباً آدھا گھنٹہ اس منظر کو بیٹھ کے دیکھتے ہی رہے. اتنے خوبصورت پہاڑ تھے سرسبز, اور نیچے بل کھاتا ہوا دریا تھا, اور خوبصورتی اتنی تھی کہ حیران ہوتا تھا کہ یا اللہ اگر دنیا میں مناظر اتنے خوبصورت ہیں تو آپ کی جنت کتنی خوبصورت ہوگی. واقعی جنہوں نے کشمیر کو جنت نظیر کہا انہوں نے سچ کہا. تو خوبصورت منظر کو انسان دیکھے تو اچھا لگتا ہے, خوبصورت کپڑے کو دیکھے اچھا لگتا ہے, خوبصورت بلڈنگ کو دیکھے تو اچھا لگتا ہے. انسان حج اور عمرے پہ کئی دفعہ جاتا ہے, جیسے ہی مطاف کے اندر داخل ہوتا ہے نا تو اللہ کے اس گھر کی خوبصورتی ایسی ہے کہ انسان حیران ہو کے رہ جاتا ہے. کئی مرتبہ تو آنکھوں کو یقین نہیں آتا کہ میں زندگی میں اپنے جیتے جاگتے یہ منظر آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں. اتنی خوبصورت انہوں نے مسجد حرام کو بنایا ہے کہ انسان حیران ہوتا ہے اللہ کی شان کو دیکھ کے. واقعی وہ کسی بڑے شہنشاہ کا محل نظر آتا ہے. تو انسان کی فطرت ہے, اس کو خوبصورت چیز اچھی لگتی ہے. اب آپ اندازہ لگائیے کہ جب خوبصورت چیز اچھی لگتی ہے تو اللہ رب العزت جس نے حسن و جمال کو پیدا کیا اس اللہ تعالی کے اپنے حسن و جمال کا کیا عالم ہوگا.
हम अल्लाह ताला के हुस्न जमाल का अंदाजा ही नहीं लगा सकते। नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया अल्लाह जमील, अल्लाह रब्बुल इज्जत बहुत खूबसूरत हैं, हमें वो खूबसूरत जो है दीदार वो जन्नत में नसीब होगा, दुनिया में नहीं नसीब हो सकता। अल्लाह ताला ने वादा फरमाया है मेरे बंदो तुम जन्नत में आओगे, वलदैना मजीद, तो जन्नत में मैं तुम्हें अपने चेहरे का दीदार अता फरमाऊंगा। किताबों में इसकी बड़ी तफसील लिखी है, इमाम गजाली रहमतुल्लाह ने तो तकरीबन कोई 50 पेज इसके ऊपर लिखे। वो फरमाते हैं कि जन्नती जब जन्नत में दाखिल होंगे तो जन्नत इतनी खूबसूरत होगी कि जब ये जन्नती मखलूक को देखेंगे तो 70 साल तक टिकटिकी बांधकर उनके चेहरों को देखते रहेंगे। इनको यकीन गोया नहीं आएगा कि मखलूक इतनी भी खूबसूरत हो सकती है। फिर वहां अपनी जिंदगी गुजारेंगे तो अल्लाह रब्बुल इज्जत इनको हर नेमत अता फरमाएंगे, जो दिल में ख्याल आएगा वो पूरा हो जाएगा। आप यूं समझिए कि अल्लाह ताला अपनी कुदरत से हर जन्नती को जन्नत में छोटी सी खुदाई अता फरमा देंगे, जो दिल में आएगा पूरा हो जाएगा। फिर एक ऐसा वक्त आएगा अल्लाह ताला अपने बंदों से पूछेंगे कि मेरे बंदो क्या तुम जन्नत में खुश हो, सारे जन्नती कहेंगे ए अल्लाह हम जन्नत में बहुत खुश हैं। टोल खदे, जब ये कहेंगे कि हम बहुत खुश हैं और सब कुछ बिल्कुल ठीक है, फिर अल्लाह ताला कहेंगे कि अच्छा ऐसे करो कि तुम अपने उलमा से पूछो जाके, हमें दुनिया में भी उलमा की जरूरत है और अल्लाह की शान देखें कि जन्नत में भी उलमा की जरूरत पड़ेगी। तो जन्नती अपने अपने उलमा जिनसे उनका ताल्लुक था, जिनके पीछे जुमा पढ़ते थे या जिनके साथ ताल्लुक रखते थे, उनसे पूछेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज्जत पूछते हैं हम अल्लाह ताला को क्या जवाब दें। फिर जन्नती उनको कहेंगे कि देखो हमें जन्नत की सब नेमतें तो मिल गईं, लेकिन जन्नत में अल्लाह ने दीदार का वादा किया था, अभी तक वो दीदार नसीब नहीं हुआ। तो उलमा के तवज्जो दिलाने पर जन्नतियों के जहन में यह बात आएगी, फिर सारे जन्नती अल्लाह ताला से दुआ मांगना शुरू करेंगे ए अल्लाह हमें अपना दीदार अता फरमा दीजिए, ए अल्लाह अगर कोई मेजबान अपने घर बुलाए और घर तो दिखा दे खुद अपनी मुलाकात न दे तो वो मेजबानी कैसी हुई, ए अल्लाह हमें अपना दीदार करवा दीजिए। जब जन्नती अल्लाह ताला से बार बार कहेंगे तो अल्लाह ताला उनसे कहेंगे कि अच्छा अब तुम मेरे दीदार की तैयारी करो, तो सारे जन्नती अल्लाह ताला के दीदार की तैयारी करेंगे। जैसे दुनिया के अंदर शादी होती है तो घर वाले उसके लिए तैयारी करते हैं, ऐसे ही जन्नती दीदार की तकरीब के लिए जन्नत में तैयारी करेंगे। जन्नत में एक बाजार लगेगा, वहां पे जन्नती जाएंगे मर्द औरतें और जैसा हुस्न चाहेंगे उनको अपनी मनपसंद का हुस्न मिल जाएगा। दुनिया में तो किसी का चेहरा गोल है तो लंबा नहीं हो सकता, लंबा है तो गोल नहीं हो सकता, आंखें जैसी हैं वो उससे बदल नहीं सकती। सिर्फ इतना है कि इंसान चाहता है तो चेहरे के ऊपर कुछ लेप लगा लेता है, मगर जन्नत में तो वो इरादा करेगा उसकी आंखें वैसी खूबसूरत बन जाएंगी, पलकें वैसी बन जाएंगी, रुखसार की खूबसूरती वैसे हो जाएगी, चेहरे की कंप्लेक्शन वैसे हो जाएगी। आप अंदाजा करें कि वहां खूबसूरती का क्या मेयार होगा। मन पसंद की खूबसूरती अल्लाह ताला हर जन्नती को अता फरमाएंगे, ये जन्नत का ब्यूटी पार्लर होगा, मगर सिर्फ लेप लगाने वाला पार्लर नहीं होगा, बल्कि जो इंसान चाहेगा वाकई उसको वैसी खूबसूरती नसीब हो जाएगी। फिर जन्नती औरतें ऐसे कपड़े पहनेगी कि हर औरत के कपड़े में से 70,000 रंगों के शेड झलक रहे होंगे। आज दुनिया में जो औरतें कपड़े बनवाती हैं 4-5 शेड होते हैं मुख्तलिफ, इससे मिलते जुलते कलर होते हैं, 70,000 शेड झलक रहे होंगे। और जन्नती मर्द भी खूबसूरत कपड़े पहनेंगे और सोने के कंगन पहनेंगे और तैयार होंगे, और फिर तैयार होकर जन्नत अदन में ये सारे के सारे जन्नती आएंगे। वहां पर एक दरिया होगा, उस दरिया के किनारे पर इनके लिए पहले खाने पीने की महफिल सजेगी,
امام غزالی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پہلے اپنے مہمانوں کی مہمان نوازی فرمائیں گے، لیکن ہر جنتی کے سامنے 70,000 پلیٹوں میں کھانا رکھا جائے گا، ہر جنتی کے سامنے 70,000 پلیٹوں میں۔ دنیا میں دعوت کی جاتی ہے، 2-3 طرح کے کھانے ہوتے ہیں، اس سے اوپر نہیں، جنت میں 70,000 پلیٹوں میں کھانا۔ اور پھر جنتی ان کو کھائیں گے، بھوک کی وجہ سے نہیں کھائیں گے، انجوائے کرنے کے لیے کھائیں گے، اتنا کھائیں گے کہ بہت کھائیں گے، پیٹ بھر جائے گا، تکلیف نہیں ہوگی، ایک خوشبودار ڈکار آئے گی اور پھر ان کو ویسے ہی کھانے کی طرف محسوس ہوگی۔ جب خوب کھانے کو انجوائے کریں گے، پی لیں گے مشروبات، پھل کھائیں گے اور پرندوں کے بھنے ہوئے گوشت کھائیں گے، پھر اللہ فرمائیں گے کہ اچھا اب اگلی محفل کا اگلا جو ہے وہ معاملہ شروع ہوتا ہے۔ پھر اس وقت اللہ تعالیٰ حضرت داؤد علیہ السلام کو حکم فرمائیں گے کہ ان بندوں کو آپ زبور سنائیے۔ اللہ تعالیٰ نے جیسے سیدنا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو حسن جمال میں انوکھا بنایا، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے آواز کی خوبصورتی میں حضرت داؤد علیہ السلام کو انوکھی آواز دی۔ کوئل کی آواز بھی ان کے سامنے کیا حیثیت رکھتی ہے، وہ جب زبور پڑھا کرتے تھے ان کے ساتھ ان کے کندھے کے اوپر پرندے آ کے بیٹھ جایا کرتے تھے، پانی جو ہے چلتا ہوا رک جایا کرتا تھا، ان کی آواز میں اللہ نے اتنی خوبصورتی پیدا کی تھی۔ مجھے اپنی زندگی میں مصر کے مشہور قاری عبد الباسط عبد الصمد، ان کے ساتھ ایک مہینہ امریکہ میں گزارنے کا موقع ملا۔ وہ مختلف محفلوں میں قرآن پاک کی تلاوت کرتے تھے اور یہ عاجز جیسی محفل ہوتی اردو یا انگلش میں کچھ اس کے متعلق بیان کر دیا کرتا تھا، لیکن یقین جانے کہ جب وہ قرآن پڑھتے تھے نا اور ہم سنتے تھے تو ہم کئی دفعہ خود وجد میں آ جاتے تھے، حیران ہوتے تھے اللہ آپ نے اس بندے کو کیا آواز دی ہے۔ تو اگر عام لوگوں کی آواز اتنی خوبصورت ہوتی ہے تو حضرت داؤد علیہ السلام کی آواز کتنی خوبصورت ہوگی۔ یوسف علیہ السلام اپنے حسن میں ممتاز تھے اور داؤد علیہ السلام اپنی آواز کی خوبی میں ممتاز تھے۔ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، میرے بھائی یوسف صبیح تھے اور میں ملی ہوں۔ صبیح کہتے ہیں گورا چٹا رنگ، آدمی کا رنگ گورا چٹا ہو تو خوبصورت لگتا ہے، لیکن یہ ضروری نہیں ہوتا، اس کے ساتھ نقشین کا خوبصورت ہونا بھی ضروری ہے، صرف رنگ کا گورا ہونا کافی نہیں ہوتا۔ اور نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ میں ملی ہوں۔ ملیح کا لفظ مل سے نکلا ہے، مل نمک کو کہتے ہیں، یعنی میں نمکین چہرہ ہوں۔ تو نبی علیہ السلام کا رنگ بھی خوبصورت تھا، سفید تھا، مگر نبی علیہ السلام کے اوپر خوبصورتی بہت زیادہ تھی۔ یوسف علیہ السلام بھی بہت خوبصورت تھے اور حضرت داؤد علیہ حضرت نبی علیہ السلام بھی بہت زیادہ خوبصورت تھے۔ خوبصورتی میں فرق کتنا تھا؟ خوبصورتی میں فرق یہ تھا کہ جو یوسف علیہ السلام کے چہرے کو دیکھتا تھا تو اس کی چہرے کے اوپر نظر ٹکتی نہیں تھی، چہرہ اتنا خوبصورت تھا، اتنا خوبصورت تھا، وہ بندہ سمجھتا تھا یہ انسان نہیں کوئی فرشتہ ہے، ما ھذا بشرا ان ھذا الا ملک کریم، یہ تو کوئی فرشتہ ہے، تو اس کی نظر یوسف علیہ السلام کے چہرے پہ ٹکتی نہیں تھی۔ تو دونوں کے حسن میں فرق یہ تھا کہ یوسف علیہ السلام کا حسن ایسا تھا جو دیکھتا تھا اس کی چہرے پہ نظر ٹکتی نہیں تھی، اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن ایسا تھا جو کوئی آپ کو دیکھتا تھا اس کی نظر آپ کے چہرے سے ہٹتی نہیں تھی، وہ دیکھتا ہی رہ جاتا تھا۔ اللہ نے اپنے پیارے نبی اسلام کو خوبصورتی ایسی عطا فرمائی تھی، اسی طرح داؤد علیہ السلام کو آواز ایسی خوبصورتی عطا فرمائی، چنانچہ داؤد علیہ السلام تلاوت کریں گے، اللہ کا کلام سنائیں گے، وہ ایک عجیب محفل ہوگی، سارے جنتی اس کلام کو سنیں گے، ایسی آواز ہوگی کہ کانوں میں رس گھل جائے گا۔ امام غزالی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں ایک ایسا وقت آئے گا
اللہ تعالیٰ جنتیوں کو خود سورہ یاسین کی تلاوت سنائیں گے۔ اللہ اکبر کبیرہ، آپ سوچئے وہ کیسی محفل ہوگی کہ اللہ تعالیٰ خود تلاوت فرمائیں گے اور جنتی سورہ یاسین کی تلاوت سنیں گے۔ پھر جب تلاوت سن کے جنتی مزے لے لیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ ان کو اپنا دیدار کروائیں گے۔ یہ دیدار ایسا ہوگا بے جہت، بے کیف، بے شبو، بے مثال۔ نہ آپ ڈائریکشن کا تعین کر سکتے ہیں، نہ کیفیت کا تعین کر سکتے ہیں، نہ اس کی تشبیہ دے سکتے ہیں، نہ اس کی کیفیت بیان کر سکتے ہیں، لیکن اتنا خوبصورت یہ دیدار ہوگا کہ جو بندہ دیکھے گا وہ خوش ہو جائے گا۔ بس اتنا ہی کہا جا سکتا ہے کہ وہ ذات جس نے حسن کو پیدا کیا اس کے اپنے حسن جمال کا کیا عالم ہوگا۔ امام غزالی رحمۃ اللہ نے لکھا ہے کہ جنتی 900,000 سال تک اللہ کا دیدار کرتے رہیں گے، 900,000 سال تک دیدار کرتے رہیں گے۔ پھر اس کے بعد وہ دیدار ختم کیسے ہوگا، اس پہ علماء نے عجیب بحث لکھی ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ اگر جنتی دیدار کرنا چاہیں اور اللہ تعالیٰ دیدار بند کروا دے، اس میں بخالت کا شبہ ہے کہ جلوہ دکھانے والا بخیل ہے کہ دیکھنے والے تو دیکھنا چاہتے ہیں وہ جلوہ دکھاتا نہیں ہے، تو اس میں شبہ بخالت ہے۔ اور اگر اللہ تعالیٰ دیدار کروانا چاہیں اور بندے دیدار نہ کریں تو یہ بندوں کے لیے باعث خجالت ہے، یہ شرمندگی ہے بندوں کے لیے کہ اللہ دیدار کروانا چاہتے ہیں اور بندے دیدار نہیں کرتے۔ تو نہ اللہ دیدار کو ختم کرائیں گے اور نہ بندے دیدار ختم کریں گے، تو یہ دیدار کی محفل مکمل کیسے ہوگی؟ حضرت اقبال تھانوی رحمۃ اللہ نے اس کا نتیجہ نکالا، وہ فرماتے ہیں کہ جب اللہ چاہیں گے بندے دیدار کریں، اللہ جمال کی تجلیات بندوں پہ ڈالیں گے، سب بندے اللہ کے جلوے کا دیدار کرتے رہیں گے، اور جب اللہ چاہیں گے کہ یہ اب دیدار بند کر دیں، اللہ جلال کی تجلیات ڈالیں گے اور بلے دیدار کرنا بند کر دیں گے۔ نہ ادھر اعتراض ہو سکتا ہے نہ ادھر اعتراض ہو سکتا ہے۔ تو 900,000 سال تک جنتی اللہ کا دیدار کریں گے، یہ کیا نعمت ہوگی جو اللہ تعالیٰ جنت میں جنتیوں کو عطا فرمائیں گے۔ ہم پوری زندگی اسی دیدار کے انتظار میں گزار رہے ہیں، ہماری یہ زندگی اللہ تعالیٰ کے دیدار کے انتظار میں گزر رہی ہے۔ حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ اپنی ایک کتاب میں لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہر بندے کو اس دیدار کا تصور دن میں 5 مرتبہ کرنے کا حکم دیا۔ یہ جو ہم نماز پڑھتے ہیں نا، یہ اس جنت کے دیدار کا تصور دن میں 5 مرتبہ کرتے ہیں۔ تو دنیا میں تو اس کا تصور کر کے مزے لیتے ہیں، پھر جنت میں جائیں گے تو اللہ تعالیٰ اپنا دیدار عطا فرمائیں گے۔ اس دیدار کے انتظار میں مومن اپنی زندگی گزارتا ہے۔ کسی شاعر نے اللہ تعالیٰ کے ملاقات اور حسن و جمال کے بارے میں کچھ اشعار لکھے ہیں۔ میری زندگی تو فراق ہے وہ ازل سے دل میں مکیں سہی۔ ہماری زندگی تو فراق ہی ہے نا، کہ زندگی میں تو لقا نہیں ہو سکتی، وہ مرنے کے بعد ہوگی۔ اس لیے فور فرمایا کہ الموت جسر یوصل الحبیب الی الحبیب، موت ایک پل ہے، ایک دوست کو دوسرے دوست کے ساتھ ملا دیتی ہے، مگر زندگی تو انتظار میں گزرتی ہے۔ تو وہ کہتے ہیں میری زندگی تو فراق ہے وہ ازل سے دل میں مکیں سہی، وہ نگاہ شوق سے دور ہے رگ جان سے لاکھ کریں سہی، سر تور ہو سر حشر ہو ہمیں انتظار قبول ہے۔ دیدار تور پہ ہو یا حشر کے دن ہو، سر تور ہو سر حشر ہو ہمیں انتظار قبول ہے، وہ کبھی ملیں وہ کہیں ملیں، وہ کبھی سہی وہ کہیں سہی، تیرا در تو ہم کو نہ مل سکا تیرے رہ گزر کی زمین سہی، تیرا در تو ہم کو نہ مل سکا تیرے رہ گزر کی زمین سہی، ہمیں سجدہ کرنے سے کام ہے جو وہاں نہیں تو یہیں سہی۔
मालिक हमने तो सजदा करना है, अगर तेरे घर जाकर सजदा नहीं कर पाए हज और उमरा पे तो अल्लाह यहीं पे हम सजदा कर लेते हैं। तेरा दर तो हमको न मिल सका तेरी राह गुजर की जमीन से ही, हमें सजदा करने से काम है जो वहां नहीं तो यहीं से ही। उन्हें देखने की जो लौ लगी, जब अल्लाह को देखने की तमन्ना दिल में सिमा गई, उन्हें देखने की जो लौ लगी तो नसीर देख ही लेंगे हम। शायर कहता है कि जब अल्लाह को देखने की दिल में तमन्ना बस गई तो अब कभी ना कभी उनको देख ही लेंगे। उन्हें देखने की जो लौ लगी तो नसीर उन देख ही लेंगे हम, वो हजार आंख से दूर हों वो हजार पर्दा नशीं सही। वो हजार आंख से दूर हों वो हजार पर्दा नशीं सही, अगर दिल में देखने की लौ लग गई है तो कभी ना कभी अल्लाह उनके दीदार की तौफीक अता फरमा देंगे। तो अगर हुस्न जमाल के नुक्ते नजर से देखा जाए तो दिल चाहता है कि इंसान अल्लाह से मोहब्बत करे, उस अल्लाह से जिसका हुस्न कोई ढलने वाला नहीं, जिसका हुस्न कोई उधार मांगी हुई चीज नहीं है, उसका अपना है, जाती है, उसकी अपनी तखलीक की चीज है। मोहब्बत करने की दूसरी वजह किसी का माल और मनाल। हमने देखा है कोई अमीर आदमी हो ना, लोग उसके साथ तारुफ करना पसंद करते हैं, लोगों को उसका रेफरेंस देते हैं, फलां तो मेरा बड़ा करीबी दोस्त है, हम उनके साथ आते जाते रहते हैं, मिलते रहते हैं, उनके साथ अपना कुर्ब बताता है उनके माल और दौलत की वजह से। तो माल और दौलत की वजह से भी लोग मोहब्बत करते हैं। अगर माल और दौलत की वजह से मोहब्बत की जाती है तो अल्लाह ताला के क्या कहने कि जमीन और आसमान के अंदर जितने खजाने हैं वो सारे के सारे अल्लाह की मलकियत हैं। वलिल्लाह खजाइन समावात वल अर्द, आसमान और जमीन के खजाने अल्लाह की मिल्कियत हैं। आप सोचिए कि कितने खजाने हैं, पूरी दुनिया में जितना सोना है, जितना तांबा है, जितने डायमंड हैं, जितनी बाकी चीजें हैं, ये सारी की सारी अल्लाह की मिल्कियत हैं, अल्लाह मालिक है इसका, और अल्लाह ने आर्जी तौर पे इसको बंदों के हवाले कर दिया है। फिर ये तो दुनिया की बातें हैं, जन्नत के जो मकान होंगे वो सोने और चांदी की ईंटों से बनेंगे। सोने, सोचिए जरा कितना सोना लगेगा जब ईंटें सोने की बनी हुई होंगी। और हदीस पाक में आता है बाज लोगों का जन्नत का मकान सुर्ख याकूत से बनाया जाएगा, रूबी से बनाया जाएगा, पूरा मकान ही रूबी का बना हुआ होगा। और जो अल्लाह के रास्ते में निकलने वाले लोग होंगे, उनको अगर अल्लाह के रास्ते में मौत आ गई, उनके घर से लेके जिस जगह तक उनको मौत आई, अल्लाह ताला उनको एक बेजोड़ मोती का महल अता फरमाएंगे। ये बेजोड़ मोती होगा जो उसका महल अल्लाह उसको अता फरमा देंगे। तो अल्लाह ताला के खजानों के क्या कहने। चंद दिन की बात है, एक नौजवान मेरे पास आए, कहने लगे जी के अमेरिका की एक फिजाई डिपार्टमेंट है, उसको नासा कहते हैं, जो खला के बारे में तहकीकात करता रहता है, चांद गाड़ी भेजता है और बाकी भी सारे काम करता है। उनके साइंसदानों ने दरियाफ्त किया है कि एक ऐसा डायम, एक ऐसा स्टार है जो पूरा का पूरा कार्बन का है, और उसका नाम उन्होंने डायमंड स्टार रखा है। वो चमकता है मगर 100% डायमंड है, फ्लॉलेस डायमंड है। और उसकी तफसीलात मैं प्रिंट करके लाया हूं, मैंने वो तफसीलात पढ़ी, उस पर लिखा हुआ था कि वो लाखों मिलियन कैरेट का वजनी स्टार है, लाखों मिलियन कैरेट का। अल्लाह अकबर, एक कैरेट का डायमंड हो उसकी कीमत $1,00,000 होती है, अगर 2 कैरेट को तो 2 लाख होती है, 3 कैरेट का $3,00,000 होती है। आप अंदाजा कीजिए कितने महंगे होते हैं ये डायमंड। और वो फ्लॉलेस डायमंड लाखों मिलियन कैरेट का डायमंड है, और उसका एक सिरे से दूसरे सिरे का फासला 4,000 किलोमीटर है,
4000 किलोमीटर उसकी एक साइड से दूसरे साइड का फासला है। और साइंसदानों ने लिखा था कि हमने लेजर से उसका पता किया है, वो बिल्कुल फ्लॉलेस है। 4000 किलोमीटर में कोई एक जगह ऐसी नहीं जहां पे फला हो, उसमें कोई फला है ही नहीं, वो ऐसा डायमंड है। उसको मैंने भी पढ़ा तो हैरत हुई। वो साहब तो बड़े हैरान थे, कहने लगे जी हैरत की बात है, इतना बड़ा डायमंड खला के अंदर मौजूद है। मैंने कहा कि अच्छा बात सुनो, मेरे जहन में एक बात आ रही है। कहने लगा क्या? मैंने कहा मुझे लगता है कि फरिश्ते जन्नत में किसी वली का घर बना रहे थे इस डायमंड की ईंटों से, और एक ईंट जैसे मजदूर के हाथ से गिर जाती है ना, किसी फरिश्ते के हाथ से गिर गई, वो खला के अंदर अब स्टार बन के फिर रही है। तो इतने बड़े बड़े डायमंड जन्नतियों के घरों के अंदर ईंटों की तरह इस्तेमाल होंगे, अल्लाह के माल और मनाल और खजानों का क्या कहना। इस नुक्ते नजर से देखें तो दिल कहता है कि अगर मोहब्बत करनी हो तो किससे की जाए? अल्लाह रब्बुल इज्जत से की जाए। और तीसरा है, तीसरी वजह जो है मोहब्बत करने की, वो है किसी का फजल व कमाल, किसी की सिफात की वजह से। इंसान है, कोई भी अगर अपने अंदर सिफात पैदा कर लेना तो लोग उससे मोहब्बत करते हैं। बल्कि नौजवान तो बाद खिलाड़ियों के नंबरों की जर्सियां पहन के फिर रहे होते हैं। क्योंकि वो खिलाड़ी अच्छा खेलने वाला होता है तो उसके नाम, उसके नंबर की जर्सियां पहनते हैं कि हमें उससे मोहब्बत है। अल्लाह ताला की सिफात का क्या कहना। इंसान उसको बयान भी करना चाहे तो अपनी जबान से उसको बयान भी नहीं कर सकता। हम अल्लाह ताला की सिफात का बयान क्या करेंगे? अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत मोहम्मद मुस्तफा अहमद मुजतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला के हुस्न जमाल को यूं बयान किया, अल्लाहुम्मा ला उहसी सनान अलैक, ए अल्लाह मैं आपकी तारीफों का इहाता नहीं कर सकता, अंत कमा असनैत अला नफ्सिक, आप इतने खूबसूरत हैं जैसे आपने अपनी सिफात को खुद बयान फरमाया है। और अल्लाह ने अपनी सिफात को कैसे बयान किया? कुरान मजीद पढ़िए, सूरह काफ में हमने पढ़ा, अल्लाह ताला फरमाते हैं, कुल्लौ कान अल बहर मिदाद अली कलिमात रब्बी लनफिद अल बहर कबल अन तनफद कलिमात रब्बी वलौ जीना बिमिस्लिही मददा। ए मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन लोगों को बता दीजिए, अगर सारी दुनिया के समुद्रों का पानी स्याही बन जाता और सारी दुनिया के दरख्तों की कलमें बना दी जाती, इन कलमों से और इस स्याही से तेरे रब की तारीफें लिखनी शुरू की जाती, एक वक्त आता ये कलमें टूट जाती, ये स्याही खत्म हो जाती, तेरे रब की तारीफें कभी खत्म ना होती। तो जिस परवरदिगार की तारीफें कोई कर ही नहीं सकता, वो परवरदिगार कितनी सिफात वाला होगा। जिसके नामों की नहीं है इंतहा, इब्तिदा करता हूं उसके नाम से। अल्लाह ताला के नामों की भी इंतहा नहीं है, क्योंकि उसके सिफात की इंतहा नहीं, तो हर सिफत पर एक सिफाती नाम होता है, लिहाजा उसके नामों की भी इंतहा नहीं, हम पूरे नामों को जानते ही नहीं। तो अगर सिफात की वजह से मोहब्बत करनी हो तो इंसान किससे मोहब्बत करे? अल्लाह रब्बुल इज्जत से करे। हुस्न व जमाल की वजह से मोहब्बत करनी है तो अल्लाह से करे। माल व मनाल की वजह से मोहब्बत करनी है तो अल्लाह से करे। फजल व कमाल की वजह से मोहब्बत करनी है तो अल्लाह से करे। और चौथी वजह मोहब्बत करने की होती है किसी का जूद व एहसान, किसी के एहसानात की वजह से भी इंसान उससे मोहब्बत करता है। चुनांचे लिखा है उलमा ने, अल इंसान अब्दुल एहसान, इंसान एहसान का बंदा होता है। जो बंदा एहसान करता है ना, तो मोहसिन से फितरी तौर पे बंदे को मोहब्बत होती है। इंसान तो फिर इंसान है, हमने जानवरों को देखा वो अपने मोहसिन से मोहब्बत करते हैं। चुनांचे सर्कस के अंदर एक आदमी शेर की पीठ के ऊपर चढ़ के बैठ जाता है और शेर उसको कहता कुछ नहीं,
حالانکہ شیر درندہ ہے، اگر چاہے تو ایک منٹ میں اس بندے کو پھاڑ کھائے، لیکن اس کو کچھ نہیں کہتا، اس لیے کہ وہ بندہ اس شیر کو گوشت ڈالتا ہے، وہ اس کا محسن ہے، یہ اپنے محسن سے محبت کرتا ہے۔ اگر درندے بھی محسن سے محبت کرتے ہیں تو انسان تو پھر انسان ہے، انسان بھی اپنے محسن سے محبت کرتا ہے، اور اللہ تعالی ہمارے محسن حقیقی ہیں، اللہ تعالی ہمارے محسن حقیقی ہیں۔ جو کچھ ہمارے پاس ہے یہ سب اللہ کا دیا ہوا احسان ہے، ہم تو اللہ کے احسانات میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تم اللہ کی نعمتوں کو گن بھی نہیں سکتے، ان گنت اللہ کی نعمتیں ہمارے اوپر ہیں۔ آپ ذرا غور کیجئے، اللہ تعالیٰ بینائی نہ دیتے ہم اندھے ہوتے، گویائی نہ دیتے ہم گنگے ہوتے، سماعت نہ دیتے ہم بہرے ہوتے، بال سر پہ نہ دیتے ہم گنجے ہوتے، لباس نہ دیتے ہم ننگے ہوتے، اللہ علم نہ دیتے ہم جاہل ہوتے، مال نہ دیتے ہم فقیر ہوتے، اللہ صحت نہ دیتے ہم بیمار ہوتے، اللہ عزت نہ دیتے ہم ذلیل ہوتے۔ آج جو عزت و بری زندگی گزار رہے ہیں یہ سب اس مولا کا کرم اور احسان ہی تو ہے۔ تو ہم تو اللہ تعالیٰ کے احسانات کو گن بھی نہیں سکتے، اتنے احسانات میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ اگر اس نقطۂ نظر سے محبت کرنی ہو تو انسان کس سے محبت کرے؟ اللہ رب العزت سے محبت کرے۔ اعتکاف کے 10 دن اللہ رب العزت نے اپنے گھر میں آنے کی توفیق عطا فرمائی، اس میں ہمارا کمال نہیں ہے، یہ اس کمال والے کا کمال ہے۔ اللہ نے مہربانی فرمائی، ہمیں اپنے دروازے پہ جمع کر لیا، یہ اللہ کا احسان ہے، ہم اس کے احسان مند ہیں کہ اللہ آپ نے اپنے گھر میں حاضری کی توفیق عطا فرمائی، اجازت ہو تو آ کر میں بھی شامل ان میں ہو جاؤں، اجازت ہو تو آ کر میں بھی شامل ان میں ہو جاؤں، سنا ہے کل تیرے در پر ہجوم عاشقاں ہوگا۔ یہ دیکھو عاشقوں کا مجمع اللہ کے در کے اوپر آج جمع بیٹھا ہے، 10 دن گزر گئے بیٹھے بیٹھے، اور آج ہم نہیں جانتے، آخری تاک رات تو یقینی ہے، رمضان کی آخری رات ہے یا نہیں یہ ہمیں نہیں معلوم، لیکن تاک رات میں سے آخری تاک رات ہے، لہذا آج کی رات کا یہ وقت بڑا قیمتی ہے۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں، اے اللہ 10 دن آپ کی چوکھٹ پکڑ کے بیٹھے ہیں، اب فقیر اتنا لمبا عرصہ اگر بیٹھے رہیں تو مالک جو ہوتا ہے نا وہ فقیروں پر احسان کرتا ہے اور ان کو انعامات سے نوازتا ہے، اے اللہ آپ اپنے احسان کے طور پر ہمیں جنت عطا فرما دیجئے۔ اے اللہ ہمیں اپنے عملوں پہ بھروسہ نہیں ہے کہ ہم اپنے عملوں کی وجہ سے جنت میں جائیں گے، لیکن ہمیں تیرے کرم پہ بڑا بھروسہ ہے، اگر آپ کرم کی نظر فرما دیں جتنے لوگ یہاں موجود ہیں، اے اللہ ان سب کے لیے آپ جنت کا فیصلہ فرما سکتے ہیں۔ لہذا تھوڑی دیر کے لیے سب حضرات مراقب ہو جائیے، اللہ کی طرف متوجہ ہو جائیے، پھر ہم اللہ تعالی سے دعا مانگیں گے۔ نیچے دیکھیے، عشق خدا یار و نار غضب دی، عشق خدا یار و نار غضب دی،
वेखो किस्मत विच वंज पई हां ते सड़ भुज गई हां। इश्के खुदा यारो नार गजब दी ते वेखो किस्मत विच वंज पई हां ते सड़ भुज गई हां। चोला बुरका सबर द मेरे ते हो गया थईयां थईयां ते चुप कर गई हां। मां प्यो वीर भी याद न मैकू ते उतु ताने देवन सईयां ते सेंदी रही हां। मां प्यो वीर भी याद न मैकू ते उतु ताने देवन सईयां ते सेंदी रही हां। गुलाम फरीद ए आख सजन नू मैं ता दर तैडे ते पई हां ते जय हो जई हां। गुलाम फरीद ए आख सजन नू मैं ता दर तैडे ते पई हां ते जय हो जई हां।
لا إله إلا الله محمد رسول الله بسم الله الرحمن الرحیم اللہ رب العزت کی یہ عادت مبارکہ ہے کہ جب کوئی بندہ محنت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی محنت کو ضائع نہیں کرتا اور پھر خاص طور پہ ہمارے نقشبندی سلسلہ میں جب صالحین بیعت ہوتے ہیں پھر مراقبات مجاہدات اشغال و اوراد کی پابندی کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ضرور بھی ضرور ان کو نوازتے ہیں اپنا قرب اور وصل عطا فرما دیتے ہیں حضرت خواجہ نقشبند بخاری رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے در طریق ما محرومی نیست میرے اس طریق میں میرے نقشبندی سلسلے میں محرومی نام کی کوئی چیز نہیں ہے سالک کی سستی کے علاوہ کوئی اور چیز رکاوٹ نہیں بن سکتی طریقہ یہ ہے کہ جب سالکین اپنے شیخ سے تعلق جوڑتے ہیں شیخ کی بتائی ہوئی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارتے ہیں ان کے بتائی ہوئی اوراد اور وظائف کی پابندی کرتے ہیں تو سلوک کے مراحل طے کرتے کرتے مریدین ایک ایسے مقام پہ پہنچتے ہیں کہ شیخ کو نظر آتا ہے کہ اب یہ بندہ اس قابل بن چکا ہے کہ وہ دوسرے لوگوں کو اللہ تعالیٰ سے جوڑے شیخ کو بھی یہ نظر آتا ہے اللہ رب العزت کی جانب سے بھی ان کو القاء ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی حکم ہوتا ہے کہ اب یہ بندہ ہے اور یہ اس قابل ہو چکا ہے کہ وہ میرے پچھڑے ہوئے بندوں کو مجھ سے ملا لے پھر شیخ کے سینے میں جو امانت ہوتی ہے نسبت کی اور خلافت کی پھر وہ مجبور ہوتے ہیں وہ نسبت اور خلافت کی امانت اپنے مریدین کو منتقل کرتے ہیں بظاہر خلافت اور نسبت اعزاز نظر آتا ہے حالانکہ حقیقت میں یہ بہت بڑا بوجھ ہے یہ دو چار گز کی پگڑی بظاہر بہت ہلکی ہے لیکن جن کو احساس ہوتا ہے یہ پہاڑوں سے بھی زیادہ وزنی ہوتی ہے بہت مشکل سے اس بوجھ کو اٹھانا ہوتا ہے ہماری اسی مجمع میں بہت سارے ایسے سعادت مند اور خوش نصیب حضرات موجود ہیں جن کا تعلق حضرت جی سے جڑ گیا پھر وہ رفتہ رفتہ آہستہ آہستہ سلوک کے منازل طے کرتے گئے آج وہ مبارک اور مقدس لمحات پہنچ چکے ہیں کہ ان کو نسبت اور خلافت کی بشارت دی جاتی ہے نہایت ہی مقدس محفل مقدس لمحات ہیں رمضان المبارک کی بابرکت گھڑیاں ہیں اور ان حضرات کو اجازت اور خلافت اس وقت دی جائے گی ان حضرات میں سے ایک ایک کا نام لیا جائے گا آپ حضرات سے گزارش ہے کہ جب وہ اٹھیں تو ان کو راستہ دیں تاکہ وہ آسانی سے آگے آ جائیں ان کی دستار بندی بھی کی جائے گی اور پھر ان کو باقاعدہ بیعت بھی کیا جائے گا آخر میں پھر اطمینان سے سکون سے دعا کی جائے گی چونکہ ختم قرآن کی تقریب بھی ہے اور یہ نہایت ہی بابرکت اور دعاؤں کی قبولیت کی گھڑیاں ہیں ہمیں چاہیے کہ ہم اس سے فائدہ اٹھائیں رجوع اللہ انابت اللہ اور اللہ رب العزت کی طرف کامل مکمل دھیان رکھیں جن خوش نصیب حضرات کو اس وقت نسبت کی بشارت اور خلافت کی ذمہ داری ان کو دی جاتی ہے ان میں سب سے پہلے خوش نصیب ہمارے اسی ادارے معہد الفقیر الاسلامی کے استاد الحدیث حضرت مولانا محمد اکرم صاحب حضرت مولانا محمد اکرم صاحب جہاں کہیں بھی ہیں آگے تشریف لائیں حضرت مولانا محمد اکرم صاحب آج سے تقریباً 20 سال پہلے ہمارے حضرت جی دامت برکاتہم العالیہ سے بیعت ہو گئے پھر جب ہمارے ہاں یہاں پہ درس نظامی کا شعبہ شروع ہو گیا حضرت جی دامت برکاتہم العالیہ نے ان کو اپنے ہاں پڑھانے کے لیے بلایا انہوں نے سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے یہاں پڑھانا شروع کیا عرصہ 16 سال سے مسلسل معہد الفقیر میں پڑھا رہے ہیں اور حدیث کی کتابیں پڑھاتے ہیں صرف یہ نہیں کہ فقط پڑھانے والے ہیں بلکہ پڑھانے کے ساتھ ساتھ اداری کی خدمت میں ہمیشہ کے لیے پیش پیش رہے ہیں ان 16 سالوں میں ہم نے ہمیشہ کے لیے دیکھا ہے ہمارا اجتماع ہوتا ہے ختم بخاری کی تقریب ہوتی ہے یا ایسی نشستیں ہوتی ہیں
جب بھی خدمت کا کوئی کام ہوتا ہے، جو مشکل کام ہوتا ہے، ہماری نظریں ان کے اوپر پڑ جاتی ہیں۔ جب بھی ان کی ذمہ ہم نے کام لگایا ہے، کبھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ کام مشکل ہے، یہ مجھ سے نہیں ہو سکتا۔ دن رات ایک کر کے مصروف عمل ہو جاتے ہیں، ہمیشہ کے لیے شیخ کی خوشنودی کے لیے تمام تر مجاہدات برداشت کیے۔ اور صرف یہ نہیں کہ خدمت میں آگے آگے، بلکہ خدمت کے ساتھ ساتھ مراقبہ، ذکر اذکار کی پابندی۔ آپ حیران ہو جائیں گے، اکثر علماء یہ کہتے ہیں کہ ہم تو پڑھنے پڑھانے میں لگے ہوتے ہیں، ہمارے پاس تو مراقبے کا وقت نہیں ہوتا۔ حالانکہ یہاں پڑھانا مستقل ایک کام، مدرسے کی دوسری خدمات یہ اس کے علاوہ، اور اس کے ساتھ ساتھ دو ڈھائی گھنٹے، تین گھنٹے دوران تعلیم روزانہ کا مراقبہ، اور چھٹیوں میں مراقبے کی مقدار 7-8 گھنٹے تک پہنچ جاتی ہے۔ پرانے زمانے میں ہم سنا کرتے تھے کہ حضرت مولانا حسین علی صاحب وہاں بسرا والے، وہ عشاء کے بعد مراقبے کے لیے بیٹھ جاتے تھے، اور تہجد کے وقت ان کا مراقبہ ختم ہوتا تھا۔ حضرت مولانا موصوف کا بھی یہی طریقہ ہے، چھٹیوں میں تو بالکل یہی معمول ہوتا ہے، عشاء کے بعد مراقبے کے لیے بیٹھ گئے، اور فجر کی اذان کے وقت، بلکہ تہجد کے وقت مراقبے سے اٹھ گئے۔ اور ابھی رمضان شریف میں بتا رہے تھے کہ رات، پوری رات کا مراقبہ، ظہر کے بعد سے لے کے عصر تک مستقل مراقبہ، گویا کہ 7-8 گھنٹے سے بھی یہ مقدار آگے بڑھ جاتی ہے۔ علم کے ساتھ ساتھ اللہ رب العزت نے تواضع جیسی صفت سے نوازا ہے۔ عام طور پہ علم ہوتا ہے تو ساتھ تکبر بھی ہوتا ہے، تواضع بہت کم علماء کو نصیب ہوتی ہے، اللہ رب العزت نے ان کو تواضع سے بھی نوازا ہے، اور یہ ان کی خدمات اور ان کی محنتوں کا ثمرہ ہے کہ آج ان کو نسبت اور خلافت کی بشارت دی جاتی ہے۔ دوسرے خوش نصیب ہمارے اسی ادارے کے ایک اور استاد حضرت مولانا مفتی محمد عبداللہ صاحب، حضرت مولانا مفتی محمد عبداللہ صاحب 16 سال پہلے حضرت جی دامت برکاتہم العالیہ سے بیعت کر لی، طالب علم تھے، اس وقت اولا پڑھ رہے تھے کسی اور ادارے میں، پھر حضرت جی کی محبت ان کو کھینچ لائی، یہاں ادارے میں آ گئے، اور یہاں پہ انہوں نے پڑھنا شروع کیا۔ پڑھتے بھی تھے، ساتھ ساتھ ذکر اذکار کرتے ہوئے تصوف کے مراحل بھی طے کرتے رہے، اور ایک وقت وہ بھی آ گیا کہ اسی ادارے میں انہوں نے دورہ حدیث مکمل کر لیا، دورہ حدیث کے ساتھ ساتھ پھر تخصص فی الفقہ بھی کر لیا، گویا کہ مفتی بھی بن گئے، اور مفتی بننے کے بعد پھر انہوں نے پڑھانا شروع کر دیا۔ پڑھانے کے ساتھ ساتھ ان کی جو اپنے شیخ کے ساتھ محبت اور عقیدت تھی، یقیناً ہم سب کے سامنے ہے۔ میں کئی مرتبہ دوستوں کو کہا کرتا تھا، شاید ان کو معلوم نہ ہو کہ جو بندہ فنافی شیخ بندے کو دیکھنا چاہتا ہے وہ ان کو دیکھ لے۔ جیسے بندہ اپنے شیخ کو حوالے کرتا ہے اور حوالے کرنے کا حق ہوتا ہے، ایسے ہی انہوں نے اپنے آپ کو شیخ کے حوالے کیا، ہر موقع پہ شیخ سے مشورہ مشاورت کیا کرتے تھے۔ اور حالت یہ تھی کہ تعلیمی ایام میں تو یہاں پہ رہتے ہی تھے، چھٹیوں میں بھی یہاں رہنے کا معمول، نہ انہوں نے کبھی یہ سوچا کہ یہ جمعے کی رات ہے لہذا چھٹی ہے، جمعے کا دن ہے چھٹی ہے، یا شعبان اور رمضان کا مہینہ ہے یہ چھٹی کے مہینے ہیں، نہیں، ہر وقت یہیں پہ رہنے کا معمول بنایا۔ اور مراقبہ کتنا کرتے تھے، 7-8 گھنٹے ان کا بھی اوسطاً مراقبے کا معمول رہا ہے۔ اور ہماری اسی ادارے میں تعلیم کا ایک شعبہ ہے ای معہد کے نام سے، بیرون ملک میں ہمارے جو احباب ہیں، حضرت جی کے متعلقین ہیں، وہ باقاعدہ اداروں میں داخلہ لے کے نہیں پڑھ سکتے، ان کو آن لائن ہم پڑھاتے ہیں۔ اس ادارے کے نگران اور منتظم بھی یہی ہیں، تعلیمی انتظامات ان کی ذمہ ہوتے ہیں۔ اور تیسری خوش نصیب اسی مجلس میں حضرت مولانا شیخ الحدیث مولانا محمد نعیم صاحب، اٹک سے ان کا تعلق ہے۔ اٹک یہ چھچ کے علاقے میں آتا ہے، چھچ کا علاقہ یہ علم پروری میں اور علم کے نشر و اشاعت میں بہت مشہور ہے، اور اسی علاقے میں ایک مشہور قصبہ ہے غورغشتی، رحمت اللہ غورغشتی، اور اسی قصبے میں ایک بہت مشہور محدث گزرے ہیں، حضرت مولانا نصیر الدین غورغشتوی رحمۃ اللہ علیہ۔ سرحد اور بلوچستان اور افغانستان تک ان کا فیض پھیل چکا ہے۔ حضرت مولانا نصیر الدین غورغشتوی رحمۃ اللہ علیہ نقشبندی سلسلے کے بزرگ تھے، وقت کے محدث ہونے کے ساتھ ساتھ ایک بلند پایا شیخ طریقت بھی تھے۔ حضرت مولانا محمد نعیم صاحب کے والد حضرت صوفی خواجہ نجم الدین صاحب، یہ ان سے بیعت تھے، اور فقط بیعت نہیں تھے، اپنے شیخ کے عاشق کے صادق تھے۔ بندہ حیران ہو جاتا ہے، دینی امور میں تو شیخ سے مشورہ لینا یہ تو عام معمول ہے،
ان کا معمول یہ ہوتا تھا کہ اگر کبھی طبیعت خراب ہوتی تھی تو بیماری کے حوالے سے لوگ کہتے ڈاکٹر کے پاس چلے جاؤ، وہ فرمایا کرتے تھے میں نے تو اپنے شیخ سے مشورہ کرنا ہے، تو بیماری میں بھی حالانکہ شیخ کوئی ڈاکٹر نہیں تھے، کوئی طبیب نہیں تھے، لیکن بیماری کے مشورے مشاورت بھی اپنے شیخ کے ساتھ کیا کرتے تھے، اگرچہ پورے عالم تو نہیں تھے لیکن اپنے علاقے میں مسجد کی امامت بھی کرتے تھے اور ساتھ ساتھ اپنے پورے علاقے میں بچوں کو ناظرہ پڑھایا کرتے تھے۔ ہم نے بہت تو غور فکر سے کام لیا، بہت سوچا، بہت سارے اکابر کے جو والد تھے ہم نے معلوم کیا، وہ اپنے زمانے میں اپنے علاقے کے بچوں کو ناظرہ قرآن پڑھاتے تھے۔ بندہ حیران ہو جاتا ہے، حضرت مولانا محمد یحییٰ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، حضرت شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ کے والد، ان کے والد کا بھی یہی معمول تھا، اپنے بچوں کو، محلے کے بچوں کو ناظرہ قرآن پڑھایا کرتے تھے۔ ہمارے حضرت جی دامت برکاتہم العالیہ کے والد گرامی عالم تو نہیں تھے لیکن اپنے محلے کے بچوں کو بے لوث بغیر کسی معاوضہ کے سال ہا سال تک ناظرہ قرآن پڑھاتے رہے۔ ناظرہ قرآن میں ان کے شاگردوں کی تعداد بیسیوں میں نہیں، بلا مبالغہ سینکڑوں میں ہے۔ تو یہ قرآن کا ایک فیض عجیب ہے کہ جب والد بچوں کو ناظرہ قرآن پڑھاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی اولاد کو دین کی خدمت کے لیے قبول فرماتے ہیں۔ حضرت مولانا محمد نعیم صاحب 22 سال پہلے حضرت جی دامت برکاتہم العالیہ سے بیعت ہوئے تھے اور جامعہ اشرفیہ کے فاضل ہیں، اور 1995 میں درس نظامی سے فراغت حاصل کر لی، پھر اپنے علاقے میں ایک مدرسہ قائم کر لیا، مدرسہ امیر معاویہ غورغشتی اٹک میں۔ اور آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ مدرسہ بنانے میں کتنا ٹائم لگتا ہے، مدرسے کو اوپر تک لے جانے میں کتنی محنتیں درکار ہوتی ہیں، لیکن عند اللہ قبولیت کہ مختصر مدت میں حضرت مولانا کے مدرسے نے اتنی ترقی کر لی کہ بندہ حیران ہو جاتا ہے۔ عظیم الشان عمارت، بہترین تعلیم اور تربیت، حضرت خود ہی ادارے کے منتظم بھی ہیں، انتظام و انصرام بھی ان کی ذمہ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بنات کا شعبہ بھی ہے، وہاں بھی بخاری شریف پڑھاتے ہیں اور بنین کے شعبے میں بھی بخاری شریف پڑھانے والے ہیں۔ اور صرف یہ نہیں بلکہ حضرت جی کے ساتھ عقیدت اور محبت مثالی، جب بھی یہاں پروگرام ہوتا ہے دور کے علاقے سے، علماء کہتے ہیں ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوتا، حالانکہ حضرت مولانا جب بھی کوئی پروگرام ہوا تمام تر مصروفیات کے باوجود باقاعدگی کے ساتھ حاضری دینا، اور بنیادی وصف یہ کہ جب بھی یہاں پہ حاضری دی کبھی یہ ظاہر نہیں کیا میں شیخ الحدیث ہوں، میں بڑے ادارے کا محتمم ہوں، چپکے سے جہاں کہیں موقع مل گیا وہاں بیٹھ گئے اور تواضع کی انتہائی اعلیٰ درجے کی مثال قائم کر دی۔ ان کو بھی ابھی اجازت و خلافت دی جائے گی۔ چوتھے خوش نصیب ہمارے اسی مجمع میں، ہماری اسی نشست میں، حضرت شیخ ہمایون حنیف صاحب، جن کا تعلق کراچی سے ہے، اللہ رب العزت نے ان کو دنیاوی علوم میں بہت زیادہ نوازا ہے، بہت اعلیٰ درجے کے دنیاوی اعتبار سے تعلیم یافتہ ہیں، اور 1991 میں اپنے شیخ حضرت مولانا شمس الرحمن عباسی صاحب، جو ہمارے سلسلہ نقشبندیہ کے بہت مشہور امام ہیں، ان سے بیعت ہو گئے، اور 3 سال کی قلیل مدت میں اپنے شیخ سے اجازت اور خلافت پائی، اور یہ اپنے شیخ کے خلیفہ اول قرار پائے، اور ان کو بڑی سعادت یہ حاصل ہے کہ اپنے شیخ کی صحبت میں 24 سال متواتر گزارے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے جو بندہ اپنے شیخ کی صحبت میں 10 دن گزارتا ہے ان کی قلبی کیفیت کیا ہوتی ہے، تو جن حضرات نے 24 سال مسلسل اپنے شیخ کی صحبت میں گزارے ہیں ان کی روحانیت کا کیا مقام ہوگا۔ پھر اس کے بعد 1997 میں حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ حضرت ڈاکٹر اسماعیل میمن صاحب سے بھی اجازت و خلافت پائی، اور پھر ان کا تعلق حضرت جی کے ساتھ جڑ گیا، اور ظاہری بات ہے کہ اتنے حضرات سے فیض پانے کے بعد حضرت جی کے ساتھ بھی تعلق جڑ گیا تو نور اعلی نور ثابت ہو گیا۔ اور صرف یہ نہیں بلکہ پہلے سے حضرت اپنے علاقے کراچی میں عوام اور خواص کے لیے مرجع ہیں، عوام اور خواص ان کی ماہانہ ہفتہ وار مجالس میں آتے ہیں، مختلف علاقوں میں پروگرام ہوتے ہیں، سینکڑوں نہیں ہزاروں کی تعداد میں مریدین کے شیخ ہیں، باقاعدہ اپنے مریدین کے لیے مرجع و مأوا ہیں، اور اب ان کو سلسلہ نقشبندیہ میں حضرت جی کی جانب سے بھی اجازت اور خلافت دی جا رہی ہے۔ پانچویں خوش نصیب ہماری اسی نشست میں حضرت مولانا دوست محمد صاحب، جن کا تعلق بنو سے ہے، حضرت مولانا دوست محمد صاحب 1988 میں حضرت خواجہ مرشد عالم رحمت اللہ علیہ، جو ہمارے حضرت جی کی بھی شیخ تھے، ان سے یہ بیعت ہوئی ہے،
اور صرف بیعت نہیں ہوئے تھے بلکہ اپنے شیخ کی محبت میں بنو چھوڑ کے دارالعلوم حنفیہ چکوال پہنچ گئے، وہاں پہ اپنے شیخ کے مدرسے میں پڑھتے بھی تھے اور ان سے فیض بھی حاصل کرتے رہے۔ ان کے دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد پھر حضرت جی دامت برکاتہم العالیہ سے بیعت ہو گئے، اور پھر بیعت میں محبت انتہائی درجے کی۔ بندہ حیران ہو جاتا ہے کہ بنو میں پڑھتے تھے، طالب علم تھے، اور جمعرات کو چھٹی ہوتی تھی، ان دنوں میں حضرت جی دامت برکاتہم العالیہ لاہور میں جمعہ پڑھایا کرتے تھے، جمعرات کو چھٹی ہوتی تھی اپنے ایک اور ساتھی کو ساتھ لے کے فوراً لاہور پہنچ جاتے تھے، 12-14 گھنٹے اس وقت لگا کرتے تھے، نہ سڑکیں اتنی اچھی ہوتی تھی نہ سفر کی سہولیات اتنی ہوتی تھی، 14 گھنٹے کا سفر کر کے بنو سے لاہور پہنچتے تھے، لاہور میں جمعہ پڑھنے کے بعد فوراً پھر روانہ ہوتے تھے، اور ہفتے کی صبح کو بنو میں اپنے مدرسے کے اسباق میں پہنچ جایا کرتے تھے۔ اور یہ ایک نہیں، دو نہیں، 4 جمعوں کی بات نہیں ہے، طویل عرصے تک ان کا یہ معمول رہا ہے۔ یہاں سے معلوم ہوتا ہے کہ شیخ کے ساتھ محبت کیا چیز ہوتی ہے۔ 1988 سے سلسلے میں منسلک، اور پھر اللہ رب العزت نے ان کو نوازا بھی تو اسی کے بقدر ہے کہ اب اپنے دین کی خدمت کے لیے اللہ رب العزت نے قبول فرمایا۔ لوگ ایک مدرسہ نہیں بنا سکتے، اللہ رب العزت نے ان کو 2 مدرسے بنانے کی توفیق عطا فرمائی ہے، کثیر تعداد میں بنات بھی ان کے مدرسے میں زیر تعلیم ہیں، رہائشی اور غیر رہائشی بچیاں، اور بنین کا بھی زبردست ادارہ ہے، مثالی تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت بھی بہت مثالی ہے، اور وہاں کے علاقے میں اچھی خاصی شہرت پانے والا ادارہ ہے۔ اور صرف یہ نہیں بلکہ خلافت ملنے سے قبل اللہ رب العزت نے دین کی دعوت کے لیے ایسا قبول فرمایا کہ اندرون ملک تو ان کے اسفار ہوتے رہتے ہیں، مختلف شہروں میں پروگراموں میں جانا، دین کی دعوت کے لیے جانا، 5-7 ممالک میں، افریقہ میں اور یمن میں اور ایران میں اور مختلف ممالک میں اللہ رب العزت نے ان کو دین کی دعوت کے لیے قبول فرمایا ہے، اور وہاں پہ گئے ہیں، اللہ کا نام لوگوں تک پہنچایا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ رب العزت نے ان کو خدمت کا جذبہ بھی عطا فرمایا ہے، خدمت کا سلیقہ بھی عطا فرمایا ہے۔ آپ حضرات دیکھتے ہیں معتکفین کی خدمت میں یہ بالکل پیش پیش ہوتے تھے، بلکہ تمام تر خدمات کی نگرانی کرنے والے تھے۔ اس سے پہلے بھی یہاں پہ اعتکاف ہوتا تھا، حضرت جی دامت برکاتہم العالیہ تو یہاں پہ نہیں ہوتے تھے اعتکاف کے وقت، لیکن اپنے شیخ کی اداری کی محبت ان کو کھینچ لاتی تھی، یہاں پہ اعتکاف کیا کرتے تھے، اور جملہ معتکفین کی کھانے پینے کی خدمات، سیکورٹی کی خدمات بنفس نفیس خوشی خوشی سر انجام دیا کرتے ہیں، تو یہ اللہ رب العزت کی طرف سے ان کو نوازا جا رہا ہے۔ چھٹے خوش نصیب حضرت مولانا کلیم اللہ صاحب، قلعہ عبداللہ سے ان کا تعلق ہے بلوچستان، حضرت مولانا کلیم اللہ صاحب 2005 میں، یعنی آج سے 11 سال پہلے اپنے شیخ سے بیعت ہوئے، اس وقت جامعہ مدنیہ جدید میں یہ پڑھتے تھے، اور وہاں سے فراغت حاصل کر لی، دوران طالب علم بھی ذکر اذکار اشغال میں کافی محنت کرتے تھے، پھر اس کے بعد ہمارے حضرت جی دامت برکاتہم علیہ کے زیر سرپرستی چلنے والا ادارہ مدرسہ آس لاہور میں باقاعدہ ایک شعبے کے منتظم کے طور پہ 3 سال تک خدمات سر انجام دیتے رہے۔ لیکن جب انہوں نے دیکھ لیا کہ یہاں پہ تو کام کرنے والے افراد بہت سارے ہیں، جبکہ اپنے علاقے میں کام کرنے کی بہت ضرورت ہے، تو یہاں سے اجازت لے کے پھر اپنے علاقے میں تشریف لے گئے، ایک نہیں 2 مدارس قائم کر لیے، اور مدارس کے قیام کے ساتھ ساتھ دین کی دعوت کے لیے، دین کی نشر و اشاعت کے لیے مختلف علاقوں میں ان کے پروگرام ہوتے ہیں، اور ہفتہ وار ماہوار پروگرام میں لوگوں کا بڑا رجوع ہوتا ہے ان کی طرف، بڑا مجمع ہوتا ہے، اور ان کی خدمات اور ان کی محنتوں کے بدلے میں آج ان کو نسبت اور خلافت کی بشارت دی جاتی ہے۔ ساتھ میں خوش نصیب حضرت مولانا قاری محمد عمر لیاس صاحب، ان کا تعلق بنو سے ہے، حضرت مولانا قاری محمد عمر لیاس صاحب، اور 22 سال پہلے حضرت جی دامت برکاتہم العالیہ سے بیعت ہوئے۔ خوش نصیبی یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ان کو 29 سال سے، آپ لوگ دیکھ رہے ہوں گے شاید عمر تھوڑی ہے، لیکن 9 عمری میں اللہ نے دین کی خدمت کے لیے، تدریس کے لیے قبول فرمایا ہے۔ 29 سال سے مسلسل یہ تدریس کا فریض سر انجام دے رہے ہیں اپنے اساتذہ کی زیر نگرانی میں۔ اور بنو میں ایک مشہور مدرسہ ہے، مدرسہ معارف العلوم، اس مدرسے کا انتظام و انصرام بھی ان کی ذمہ ہے، اور غلہ منڈی کی مشہور جامع مسجد ہے، اس مسجد میں امامت اور خطابت کے فرائض بھی سر انجام دے رہے ہیں۔ اللہ رب العزت نے قرآن پاک کا حفظ، قرآن پاک کی تجوید
اور درس نظامی میں اللہ رب العزت نے زبردست مہارت عطا فرمائی ہے اور تینوں شعبوں میں اس وقت خدمات سر انجام دے رہے ہیں. آٹھویں خوش نصیب ہماری اسی نشست میں حضرت مولانا مفتی نور افضل صاحب, چار سدہ سے ان کا تعلق ہے. حضرت مولانا مفتی نور افضل صاحب سن 2000 میں, آج سے 16 سال پہلے حضرت جی سے بیعت ہوئے اور فراغت حاصل کرنے کے بعد باقاعدہ مفتیان کے زیر نگرانی تخصص فی الفقہ کے مراحل طے کر لیے اور اس وقت اپنے علاقے میں جامعہ اسلامیہ تنگی, بہت مشہور ادارہ ہے, پرانا 1952 کا قائم شدہ ادارہ ہے, بڑے بڑے اکابر وہاں پہ اس وقت خدمات سر انجام دے رہے ہیں اور یہ اسی ادارے میں درس اور تدریس میں مصروف ہیں. یہ ان کے لیے بھی اعزاز ہے کہ اتنے بڑے ادارے میں ان کو خدمت سر انجام دینے کا موقع ملا ہے, بلکہ ہماری پوری جماعت کے لیے اعزاز ہے, ان کو ابھی خلافت سے نوازا جا رہا ہے. اور نویں خوش نصیب حضرت مولانا ولی الرحمان صاحب, حضرت مولانا ولی الرحمان ان کا تعلق بنو سے ہے اور ایک ادارے سے وہاں سے فارغ التحصیل ہیں. 20 سال پہلے حضرت جی سے بیعت ہو گئے اور بیعت ہونے کے بعد ان کی زندگی میں جو نیکی, تقوی, پرہیزگاری, تدین لوگوں نے دیکھ لیا تو لوگ حیران ہو گئے, اور صرف یہ نہیں بلکہ اپنے علاقے میں بیانات میں اور لوگوں کو دعوت دینے میں بہت زیادہ خدمات سر انجام دے رہے ہیں. اس وقت وہ لوگوں کے لیے بڑا مرجع بنے ہوئے ہیں. حضرت مولانا ولی الرحمان صاحب اس وقت وہ متاثرین میں سے ہیں, وہ جیسے در در کی ٹھوکرے لوگ کھا رہے ہیں اس وقت, اپنے گھروں سے بے گھر ہیں, وہ آگے آ جائیں جہاں کہیں بھی ہیں. حضرت مولانا سعد اللہ صاحب کے دوستوں میں سے ہیں. اگلے خوش نصیب حضرت مولانا محمد عرفان صاحب, ان کا تعلق لاہور سے ہے. حضرت جی سے بیعت ہونے سے پہلے حضرت مولانا حامد میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ایک خلیفہ ہوتے تھے, حضرت مولانا محمد شریف صاحب رحمۃ اللہ علیہ, یہ ان سے بیعت تھے. پھر ان کے بعد حضرت شیخ وجیہ الدین صاحب دامت برکاتہم العالیہ, جو ہمارے حضرت جی کی بھی پیر تعلیم تھے, یہ ان سے بیعت ہو گئے. حضرت شیخ وجیہ الدین صاحب دامت برکاتہم العالیہ کی مشاورت سے پھر انہوں نے حضرت جی کے سلسلے کے ساتھ اپنا تعلق جوڑا, اور حضرت جی کے سلسلے میں رہتے ہوئے انہوں نے پھر اوراد اور مشاغل کی بڑی پابندی کی. لاہور میں ان کا اپنا ایک مدرسہ ہے بنین کا, اور ایک مدرسہ بنات کا ہے جو دین خدمات سر انجام دے رہا ہے. اور حضرت مولانا محمد عرفان صاحب کی منفرد اور مثالی خدمت اس وقت جو ہے وہ یہ ہے کہ وہ ان لوگوں میں اس وقت کام کر رہے ہیں جو نئے نئے مسلمان ہو جاتے ہیں, ہندو مت سے یا عیسائیت سے مسلمان ہو جاتے ہیں, پھر وہ ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہوتا, ادھر سے بھی کٹ جاتے ہیں, ادھر بھی کوئی ان کو سہارا دینے والا نہیں ہوتا. یہ ان لوگوں کو سہارا دیتے ہیں, نہ صرف یہ کہ ان کو سہارا دیتے ہیں بلکہ ان کی تعلیم اور تربیت اور ان کی معاشی اور اقتصادی جملہ امور میں ان کی کفالت کرتے ہیں, اور انہی حضرات کو بنیاد بنا کے پھر آگے ہندوؤں میں, عیسائیوں میں کام کرتے ہیں, ان کو پیار سے, محبت سے, اچھے اخلاق سے دین کی طرف متوجہ کرتے ہیں. بلا مبالغہ درجنوں نہیں, بیسیوں نہیں, سینکڑوں کی تعداد میں عیسائی, ہندو اور قادیانی لوگ ان کے ہاتھ پہ مسلمان ہو چکے ہیں, اور یہ پوری امت کی جانب سے فرض کفایہ ادا کر رہے ہیں. حضرت مولانا مفتی محمد عرفان صاحب لاہور سے ان کا تعلق ہے, آگے تشریف لائیں. اور اگلے خوش نصیب ہیں حضرت مولانا محمد عمر درخواستی صاحب. لفظ درخواستی سے آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے کہ یہ کن سے نسبت رکھتے ہیں. درخواستی حضرت مولانا عبداللہ درخواستی رحمۃ اللہ علیہ کے نام نامی سے ہم میں سے ہر بندہ واقف ہے, اور یہ حضرت مولانا محمد عمر درخواستی صاحب اسی خاندان کے چشم چراغ ہیں, اسی خاندان کے چشم چراغ ہیں. حضرت درخواستی رحمۃ اللہ علیہ کی اولاد میں سے ہیں, اور ان کے والد صاحب حضرت مولانا انیس الرحمان درخواستی صاحب کراچی میں ایک حادثے میں شہید ہو گئے تھے, یہ ان کے فرزند ارجمن ہیں, اور جامع عبداللہ بن مسعود کے فاضل بھی ہیں, جوہان پور میں ہے, اور ان کے اس ادارے میں مدرس بھی ہیں, تدریس کے خدمات سر انجام دے رہے ہیں. اللہ رب العزت نے نو عمری میں بھی مثال خصلتوں سے اور خاصیتوں سے نوازا ہے, کیوں نہ ہو, یہ پورا خاندان ہی ایسا ہے. ایسے خاندان میں پلنے والے بچے تھوڑی سی کوشش کرتے ہیں, یہ نسبتیں تو بھاگتی ہیں ان کے پیچھے,
بندہ تھوڑی سی کوشش کر لے نسبت ان کے پیچھے بھاگ رہی ہوتی ہے. اور میں ویسے بھی لوگوں سے کہا کرتا ہوں کہ ہمارے حضرت جی کو اللہ رب العزت نے اس وقت جملہ مشائخ میں سے یہ انفرادیت عطا فرمائی ہے کہ صاحب زادگان ان کی طرف متوجہ ہوتے ہیں. بڑے بڑے مشائخ, بڑے بڑے علماء کے صاحبزادے, بلکہ کئی مرتبہ تو یہ بڑے حضرات اپنے صاحبزادوں کو خود پیش کرتے ہیں. حضرت کئی مشائخ ایسے ہیں, چند دن پہلے حضرت مولانا محمد شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ خانقاہ فضلیہ مسکین پور شریف کے سجادہ نشین ہیں, انہوں نے باقاعدہ خود اپنے صاحبزادوں کو حضرت کی خدمت میں پیش فرمایا کہ آپ حضرت میرے بیٹوں کی تربیت فرمائیں. یہ واقعی ان کا بڑا پن ہے, حالانکہ اللہ نے اتنا مقام عطا فرمایا اور ان کے ایک بیٹے کو حضرت جی کی جانب سے اجازت و خلافت ہے. اسی طریقے سے اپنے ملک کے اندر بڑے بڑے حضرات کے صاحبزادے حضرت جی سے فیض پا چکے ہیں اور فیض پا رہے ہیں, اور بیرونی ملک انڈیا میں, ہندوستان میں بڑے بڑے علماء کے بیٹے حضرت مولانا منظور احمد نعمانی صاحب کے صاحبزادے, حضرت مولانا اسد مدنی رحمت اللہ علیہ کے صاحبزادے, یہ بڑے بڑے حضرات کے صاحبزادے حضرت جی کے خلفاء ہیں, صاحبزادگان کا رجوع حضرت جی کی طرف ہے, یہ انفرادیت اور امتیاز ہے. اور اگلے خوش نصیب ہیں محمد سعد فیض صاحب, لاہور سے ان کا تعلق ہے. حضرت جی کے ایک کلاس فیلو ہوتے تھے سعد اللہ صاحب, یہ سعد اللہ صاحب کے صاحبزادے ہیں حضرت شیخ محمد سعد فیض صاحب, بی سی کمپیوٹر سائنس کی ہوئی ہے, اور 8 سال پہلے حضرت جی سے بیعت ہو گئے. اور حضرت جی سے بیعت ہونے کے بعد جو جلدی رنگ چھڑ جاتا ہے لوگوں پر وہ یہ کہ ظاہری عصری علوم کے ساتھ ساتھ لوگ دینی علوم کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں. میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ اسی مجمع میں بیسیوں نہیں سینکڑوں کی تعداد میں ایسے لوگ موجود ہیں جو انجینئر ہیں, ڈاکٹر ہیں, پی ایچ ڈی ڈاکٹر, ایم بی بی ایس ڈاکٹر, ایم بی اے کرنے والے, عصری علوم میں بڑے ممتاز اور نمایاں مقام حاصل کرنے والے. حضرت جی کے ساتھ تعلق جڑ گیا تو فوراً پہلا احساس ان کو یہ ہو جاتا ہے کہ ہاں ہمیں ظاہر دینی علوم بھی حاصل کرنے چاہیے. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ہمارے حضرت جی علم کے قدردان ہیں, علم کے قدردان ہیں, اس لیے مریدین فوراً علم کے قدردان بن جاتے ہیں. اور حضرت خواجہ مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ نے سچے شیخ کی نشانی یہ بیان فرمائی ہے, سچا صوفی علم کا قدردان ہوتا ہے, علماء کا قدردان ہوتا ہے. اس مجمع میں بے شمار ایسے افراد موجود ہیں تو یہ باقاعدہ ظاہری علوم عصری علوم کے پڑے ہوئے تھے, لیکن پھر دینی علوم میں اس وقت بخاری شریف اور مسلم شریف پڑھ چکے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ اوراد و اشغال میں کافی کوشش کرتے رہے. اس وقت ان کو ان کی محنتوں کے نتیجے میں نسبت اور خلافت دی جا رہی ہے. اگلے خوش نصیب حضرت مولانا ضیاء الرحمن صاحب, ان کا تعلق بھی بنو سے ہے. حضرت مولانا ضیاء الرحمن صاحب عالم ہیں اور نو عمری میں اللہ رب العزت نے بہت ساری صفات سے نوازا ہے, علم کے ساتھ ساتھ حلم, اور علم میں اعلی درجے کی مہارت, اس کے ساتھ ساتھ توازو تقوی اور تدین مثالی ہے. اپنے دو مدرسے ہیں, بنین کا مدرسہ الگ ہے, بنات کا مدرسہ الگ ہے, علمی خاندان ہے, ان کے کئی بھائی ہیں, سارے کے سارے علم سے تعلق رکھنے والے ہیں. اس وقت وہ جامعہ زینب میں مدرس کی حیثیت سے فرائض سر انجام دے رہے ہیں. اور اگلے خوش نصیب ہماری اسی نشست کے جناب شیخ ایاز مصطفیٰ خلیل صاحب, جن کا تعلق یو ایس اے امریکہ سے ہے. جناب ایاز مصطفیٰ خلیل صاحب, خلیل صاحب جی 12 سال پہلے بیعت ہوئے حضرت جی سے, اور بیعت ہونے کے بعد انہوں نے دینی علوم کی بنیادی کتابیں, کچھ صرف اور نحو, کچھ فقہ کی بنیادی کتابیں, کچھ قرآن پاک کا ترجمہ اور تفسیر پڑھ لی, اور پھر حضرت جی کے اداری کی خدمت میں مصروف ہو گئے. یہ انجینئر ہیں, کمپیوٹر انجینئر, اور حضرت جی کی اداری کی خدمت وہاں سے ویٹ کے کرتے ہیں. آپ لوگ اس وقت دیکھ رہے ہیں مسجد میں بہترین ساؤنڈ سسٹم کا انتظام ہو چکا ہے, یہ ان کی خدمات کا نتیجہ ہے. اجتماع ہوتا ہے, ختم بخاری کا پروگرام ہوتا ہے, یا اس طرح اعتکاف کے پروگرام ہوتے ہیں, یہ بہترین ساؤنڈ سسٹم, یہ خود اس میں ماہر ہیں, خود امریکہ سے آتے ہیں صرف اس سسٹم کو چلانے کے لیے, اور جب تک ہمارا یہ پروگرام ہوتا ہے ذوق شوق سے کام کرتے. بندہ حیران ہو جاتا ہے کہ اس ماحول میں رہنے والے, بندہ چہرے کو دیکھتا ہے تو دل گواہی دیتا
کہتا ہے کہ جس شیخ سے بیعت ہو چکے ہیں وہ شیخ کامل ہیں، یہ شیخ کی نسبت کی سچائی کی دلیل ہے۔ اس ماحول میں رہنے والے، بڑے اعلیٰ پوسٹ پہ ملازمت کرنے والے، بڑے پڑھے لکھے لوگ، لیکن حضرت کے ساتھ تعلق جڑ جاتا ہے، یہ محسوس ہی نہیں ہوتا کہ یہ ادارے کے شیخ الحدیث ہیں، بڑے بلند پایا کے محدث ہیں، یا پھر یہ دنیا کے پڑھے لکھے ہیں۔ اور اسی ادارے میں ہمارا ای مہد کا جو شعبہ ہے، انٹرنیٹ کا جملہ انتظام، اور ہمارے جو مختلف ویب سائٹس ہیں ان کو یہ کنٹرول کرتے ہیں، ان کی خدمات ہیں، اور ان خدمات اور ان کی محنتوں کے نتیجے میں ان کو یہ صلہ دیا جا رہا ہے۔ اگلے خوش نصیب چودھری محمد اعجاز صاحب وکیل ہیں، ایڈوکیٹ ہیں، بنیادی طور پہ لاہور ہائی کورٹ کے ہیں، ہائی کورٹ کے وکیل ہیں۔ ویسے تو ان کو وکیل کہنا بھی مناسب نہیں ہے، ان کی ظاہری صورت دیکھ کے بندے کو یوں محسوس ہوتا ہے کہ کوئی بہت بڑے مفسر اور بہت بڑے محدث ہیں۔ اور میں کہوں کہ ہمارے حضرت جی کی اس نسبت کی سچائی کا یہ بولتا ثبوت ہے، یہ بالکل زندہ کرامت ہے۔ آپ کو میں بتاؤں کہ ان کا تعلق کس خاندان کے ساتھ ہے؟ پنجاب کے نامی گرامی مشہور زمیندار خاندان سے ان کا تعلق ہے۔ اللہ رب العزت نے دنیاوی طور پہ بہت نوازا ہے، اور حضرت جی سے تعلق جڑنے کے بعد پورے خاندان میں چھوٹوں اور بڑوں کا صرف ایک ہی مشغلہ گھوڑے پالنا، نیزہ بازی کرنا، اور اپنے ہی آپس میں نیزہ بازی کے مقابلے منعقد کرنا۔ اور ظاہری بات ہے کہ جب نیزہ بازے ہوتے ہیں تو ڈھول باجے تو ساتھ لازم ہوتے ہیں۔ یہ سارا سلسلہ پورے خاندان میں چھوٹوں اور بڑوں کا مشغلہ تھا، حضرت جی کے ساتھ تعلق جڑ گیا، صرف ان کا نہیں بلکہ پورے خاندان کا تعلق جڑ گیا۔ وہ خاندان جو پہلے گھوڑوں کے ساتھ ہر وقت جڑا رہتا تھا، گھوڑوں کے ساتھ ہر وقت وابستہ رہتا تھا، وہ پورا خاندان دین کے ساتھ وابستہ ہو گیا۔ اللہ رب العزت نے جو ان کو نوازا ہے، ظاہری سرمایہ اور اثاثہ عطا فرمایا ہے، وہ اب نیزہ بازی پہ خرچ نہیں ہوتا، وہ ان میلوں پہ خرچ نہیں ہوتا، اب وہ سب کچھ مدرسے پہ خرچ ہوتا ہے، اپنی ہی زمین پہ، اپنی جگہ پہ راولپنڈی میں مسجد بنائی ہے، دیکھنے کے قابل ہے۔ میں اگر یہ کہوں نا کہ راولپنڈی میں اتنی خوبصورت مسجد شاید کوئی دوسری نہیں ہے، تو میں سچا ہوں گا، جھوٹا اس میں نہیں ہوں گا۔ اللہ رب العزت کی محبت کی دلیل ہے کہ اللہ کا گھر اتنا خوبصورت بنایا ہے، بنین کا مدرسہ بھی ہے اور ذاتی خرچ اخراجات سے پورا مدرسہ چلا رہے ہیں، اور بے شمار تعداد میں طلباء رہائشی اور غیر رہائشی پڑھ رہے ہیں۔ اسی طریقے سے بنات کا مدرسہ بنایا ہوا ہے، اور آپ حیران ہو جائیں گے کہ حضرت جی کے ساتھ تعلق نہیں جڑا تھا، عام دنیا دار خاندان تھا، لیکن تعلق جڑ گیا، پورے خاندان کا تعلق جڑ گیا، مردوں کا بھی اور خواتین کا بھی۔ اس وقت یہ خود باقاعدہ درس نظامی پڑھ رہے ہیں، اور ان کے خاندان کے متعدد لڑکے نوجوان حافظ قرآن بن چکے ہیں، درس نظامی پڑھ رہے ہیں، اور 35 کے قریب بچیاں اس وقت باقاعدہ وفاق المدارس سے درجہ عالمیہ کا امتحان پاس کر چکے ہیں۔ ایک ہی خاندان میں، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ پیچھے سے نسبت کامل ہے، ملنے والی توجہات بڑی مضبوط ہیں۔ اور اگلے خوش نصیب ہماری اسی نشست میں جناب صوفی انجینئر محمد عبیر صاحب، ان کا تعلق لاہور سے ہے۔ محمد عبیر صاحب انجینئر ہیں بنیادی طور پہ، اور 10 سال پہلے حضرت جی سے بیعت کر لی۔ لمس یونیورسٹی میں انہوں نے BSc اکنامکس کی ہوئی ہے، اور ظاہری علم کے ساتھ ساتھ بیعت ہو گئے تو عصری علوم بھی پڑھنے شروع کر دیے۔ الحمدللہ اس وقت درجہ سادسہ تک پڑھ چکے ہیں، سادسہ کا امتحان پاس کر لیا ہے وفاق المدارس سے، آگے 2 سال میں باقاعدہ یہ مستند عالم بن جائیں گے۔ صرف یہ نہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اوراد اشغال کی پابندی کرتے رہے، شیخ کے ساتھ محبت اور عقیدت بھی مثالی ہے، اور ان کی انہی خدمات کے بدلے میں ان کو اس وقت نسبت اور اجازت و خلافت سے نوازا جا رہا ہے۔ ابھی انشاءاللہ دستربندی ہوگی، جو حضرت جی کے پرانے خلفاء حضرات ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ آگے تشریف لائیں، سائٹ پہ تشریف لائیں، تاکہ ان حضرات کی دستربندی ہو جائے اور ان کے سر پہ شفقت کا ہاتھ رکھیں۔ جی میں نے بتا دیا، خلفاء حضرات آگے تشریف لائیں۔ مولانا گلرئیس صاحب کہاں پہ ہیں؟ مولانا قاسم منصور صاحب تشریف لائیں۔ مولانا قاسم منصور صاحب اور شیخ الحدیث صاحب کہاں ہیں؟ پروفیسر صاحب تشریف لائیں۔ حافظ سہیل صاحب، حافظ محمد سہیل عرفان صاحب تشریف لائیں۔ شیخ الحدیث حضرت مولانا احمد سعید صاحب، حضرت شیخ ظفر الاسلام صاحب آگے تشریف لائیں۔
حضرت جی کا حکم ہے، خلفہ حضرات آگے تشریف لائیں اور وہ ان کی دستار بندی کے عمل میں شریک ہو جائیں. ہم اللہ رب العزت سے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو یہ امانت، اس امانت کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یقیناً بہت بڑا بوجھ ہے، بندہ خود اس کو نہیں اٹھا سکتا جب تک کہ اللہ کی مدد شامل حال نہ ہو. اللہ تعالیٰ اپنی مدد شامل حال فرمائے. خلفاء حضرات ایک ایک کر کے آگے آئیں. خلافت ملنے کے بعد پھر ایک الگ بیعت ہوتی ہے جو خلافت کی بیعت ہوتی ہے. اس میں صرف وہ حضرات شریک ہوتے ہیں جن کو خلافت مل چکی ہوتی ہے. وہ حضرات ذرا آگے آگے آ جائیں، ان کو دوبارہ بیعت کیا جائے گا، پھر اس کے بعد دعا کی جائے گی. پگڑی
نہیں ہے. ایک ہوتی ہے عام بیعت، اس کو بیعت توبہ کہتے ہیں، یہ ہم سب کرتے ہیں سلسلے میں داخل ہونے کے لیے. اور ایک جب اجازت خلافت دی جاتی ہے اس وقت بیعت لی جاتی ہے. یہ ایک عہد ہوتا ہے، ایک وعدہ ہوتا ہے کہ اللہ جو نسبت مجھے اس وقت دی جا رہی ہے میں اس نسبت کی اشاعت کے لیے تن من دھن کی بازی لگاؤں گا اور اللہ کے بندوں کو اللہ کے ساتھ جوڑنے میں کوئی کمی نہیں رکھوں گا. یہ عہد کرنا ہوتا ہے. الحمدللہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى اما بعد، یا ایها الذین آمنوا اوفوا بالعقود، وقال اللہ تعالی فی مقام آخر ان العہد کان مسئولا. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. یہ کلمات سچے دل کے ساتھ پیچھے پیچھے پڑھتے جائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ، آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. آمنت باللہ کما ہوا بأسمائه وصفاته وقبلت جميع احکامه اقرار باللسان وتصدیق بالقلب، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه. يا الله میں وعدہ کرتا ہوں جو نسبت کا بوجھ میرے کندھوں پر ڈالا گیا ہے اس کی اشاعت کے لیے میں تن من دھن کی بازی لگاؤں گا، تقوی کی زندگی اختیار کروں گا اور اللہ کے بندوں کو اللہ کے ساتھ جوڑوں گا. اے اللہ اس معاملے میں میری مدد فرما اور قیامت کے دن مجھے اپنے مشائخ اور نبی علیہ السلام کے سامنے سرخرو فرما. وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا محمد و آلہ واصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. جزاکم اللہ خیر. کروا لیں. فرما رہے ہیں کہ عمومی بیعت کے لیے بھی کچھ لوگ منتظر ہیں، تو آج کی رات 29 کی رات ہے، یعنی اس رمضان کی آخری تاک رات ہے. اس مقدس وقت سے فائدہ اٹھائیے اور ببرکت وقت میں سچی توبہ کر کے اپنے اللہ کو منا لیجیے. جو لوگ دور بیٹھے آواز سن رہے ہیں
وہ وہیں بیٹھے بیٹھے نیت کر لیں گے اور یہ کلمات پڑھ لیں گے تو وہ بھی اس عمل میں شریک ہو جائیں گے۔ اللہ کی شان دیکھیں، آج کمپیوٹر کے شعبے کے ایک صاحب میرے پاس آئے اور مجھے کہنے لگے کہ ہمارا جو پروگرام آن لائن ہے یہ 124 ممالک کے لوگ سن رہے ہیں۔ کہنے لگا اگر آپ کہیں تو میں آپ کو ان کے ناموں کی فہرست پرنٹ کر کے دیتا ہوں۔ ان کے پاس پروگرام ہے کہ جس جس ملک کے لوگ لاگ ان کرتے ہیں ان کو پتہ چل جاتا ہے۔ تو کہنے لگے کہ میں نے فہرست دیکھی ہے، 124 ممالک کے لوگ اس پروگرام میں ساتھ شریک ہوتے ہیں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اب آپ سوچئے جب 124 ممالک کے لوگ بھی بیٹھ کے توبہ کے کلمات ساتھ پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ کیوں نہیں اس مجلس کی توبہ کو قبول فرمائیں گے۔ پڑھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره من اللہ تعالی والبعث بعد الموت، آمنت باللہ کما ہوا بأسمائه وصفاته وقبلت جميع احکامه اقرار باللسان وتصدیق بالقلب، اشهد ان لا الہ الا اللہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله، استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه برحمتك يا ارحم الراحمين۔ رب العالمين، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی رسولہ محمد وآلہ وأصحابہ اجمعین۔ اے کریم پروردگار، اندھیری رات کا وقت ہے، دنیا کے بادشاہوں نے اپنے دروازے بند کر رکھے ہیں، تیرا در اب بھی کھلا ہے، تیرے چند فقیر بندے تیرے در پہ آئے ہیں، رحمتوں کی بھیک مانگتے ہیں، رحمتوں کے صدقے عطا فرما دیجئے۔ کریم پروردگار، ہمیں اپنے در سے خالی ہاتھ نہ لوٹا۔ اے اللہ، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما، ہمارے عیبوں کی پردہ پوشی فرما، ہمیں ذلت و رسوائی سے محفوظ فرما، در در کے دھکے کھانے سے محفوظ فرما۔ اے کریم آقا، ہم تو ایسا نہ بن سکے کہ تجھے پسند آ جائیں، تو اپنی پسند کے مطابق بنا دیجئے۔ اللہ اپنی پسند کے مطابق بنا دیجئے۔ اے کریم آقا، تیری طرف سے احسانات ہی احسانات ہیں، ہماری طرف سے برائیاں ہی برائیاں ہیں۔ اللہ ہم کتنے برے ہیں، لیکن اللہ ہم برے ہیں، تو تو اچھا ہے۔ دنیا کے اچھوں کو دیکھا ہے کہ بروں کے ساتھ بھی اچھائی کرتے ہیں، اللہ ہمارے ساتھ اچھائی کا معاملہ فرما دیجئے، اچھائی کا معاملہ فرما دیجئے۔ اے کریم آقا، ہم اس اندھیری رات میں کس کا دروازہ کھٹکھٹائیں، اللہ کس کے سامنے آنسو بہائیں، کس کو دل کا دھکڑا سنائیں؟ اللہ اللہ تجھے دل کا دھکڑا سنا رہے ہیں، پریشانیوں کو ختم فرما دیجئے۔ اللہ ہم کب تک تجھ سے دور بھٹکتے پھریں گے، ہمیں اپنا قرب عطا فرما، اپنی محبت اپنی معرفت نصیب فرما۔ اللہ بہت دل کرتا ہے ان زلفوں کو دیکھ لیں جن کو تو نے واللیل فرمایا ہے، ان رخساروں کو دیکھ لیں جن کو تو نے وضحا فرمایا ہے۔ لیکن اللہ ہم اس زمانے میں پیدا ہوئے
کہ تیرے محبوب کی زیارت نہ کر سکے. اللہ ہم دعا کرتے ہیں خواب میں تو بار بار محبوب کی زیارت نصیب فرما, اور قیامت کے دن ان کے ہاتھوں حوض کوثر کا جام ضرور نصیب فرما, ان کے جھنڈے تلے جمع ہونے کی توفیق عطا فرما, ہمیں ان کے قدموں میں جگہ نصیب فرما. کریم پروردگار, اے رحیم پروردگار, اے حنان و منان پروردگار, اے ہمارے پیارے پروردگار, ہمیں اپنے در سے خالی ہاتھ نہ لوٹا. کریم آقا تیری کریمی کا واسطہ, اے رحیم آقا تیری رحیمی کا واسطہ, اے جواد آقا تیری جود و سخا کا واسطہ. دنیا میں ہم نے دیکھا ہے بھیک مانگنے والے جب بڑا دروازہ دیکھتے ہیں تو اونچی صدا لگاتے ہیں, ان کو امید ہوتی ہے بڑا دروازہ ہے, ایک مرتبہ کھل گیا تو میرا کام بن جائے گا. اللہ تیرے دروازے سے بڑا دروازہ کوئی دوسرا نہیں ہے. گداگر جمع ہو چکے ہیں, بھکاری جمع ہو چکے ہیں, رحمت ان کی بھیک مانگ رہے ہیں. اللہ عطا فرما دیجئے, اللہ عطا فرما دیجئے. اللہ اگر تو نے ہمیں عطا نہیں فرمایا شیطان خوش ہو جائے گا, ہم محروم ہو جائیں گے. اللہ شیطان ہمارا بھی دشمن ہے, تیرا بھی دشمن ہے, اس کو ہم پر خوش ہونے کا موقع نہ عطا فرما. اللہ اگر تو نے ہمیں عطا کر دیا تیرا کچھ کم نہیں ہوگا, ہماری بگڑی بن جائے گی, تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہو جائیں گے. اللہ اپنے محبوب کو خوش کر دیجئے, ہماری بگڑی بنا دیجئے, ہمیں عطا فرما دیجئے. اے کریم پروردگار, اتنے بندے اندھیری رات میں کسی دنیا دار کے دروازے پہ چلے جاتے, اس کا دروازہ کھٹکھٹاتے, وہ بھی خالی ہاتھ نہ لوٹاتا, اس کو بھی احساس ہو جاتا اتنے لوگ آئے ہیں, وہ بھی کچھ نہ کچھ دے دیتا. تو زمین و آسمان کے خزانوں کا مالک ہے, ہمیں عطا فرما دیجئے. اللہ ہم کتنے دنوں سے تجھے پکار رہے ہیں, اللہ بہت دن ہو گئے, اللہ مزید تو مان جائیے, اللہ مزید تو مان جائیے. کریم آقا, اے رحیم آقا, کوئی بیٹا اپنی ماں سے اتنے دنوں تک منت سماجت کرتا, بہت سخت دل ماں بھی مان جاتی, تو ماں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے اپنے بندوں کے ساتھ, اللہ اب تو مان جا. کریم آقا, لمحات ایسے ہیں جی چاہتا ہے تیرے سامنے لوٹ پوٹ ہو جائیں, بچے کی طرح ضد کر کر کے تجھ سے اپنی باتیں منوا لیں, اللہ مان جائیے. اے کریم آقا, اے رحیم آقا, تیرا کچھ بھی کم نہیں ہوگا, مان جائیے. اپنی رضا نصیب فرما, اپنا وصل نصیب فرما, اپنا قرب نصیب فرما. اے اللہ ہم تو تصور کر کے کانپ اٹھتے ہیں, تیرے بنا بھی کیا جینا, اپنا تعلق نصیب فرما دیجئے. اللہ فتنوں کا زمانہ ہے, ایمان بچانا مشکل ہو چکا ہے, ہم کمزور اور بے بس ہیں, جیتے جاگتے ہوش و حواس کی حالت میں شیطان ہمیں ورغلاتا ہے, موت کے وقت تو ہمارے حواس بھی بحال نہیں ہوں گے, سکرات کے عالم میں ہوں گے, اس وقت ایمان بچانا کتنا مشکل ہوگا. ہماری ایمان کی حفاظت فرما دیجئے, اللہ ایمان کی حفاظت فرما دیجئے. اے اللہ جو بندہ مندر سے نکل کے جہنم میں چلا جائے اس پر تو کوئی حسرت نہیں, زندگی مندر میں گزری, اللہ حسرت تو اس پہ ہے جو مسجد مدرسے سے نکل کے جہنم میں چلا جائے. اللہ ایسی حسرتوں سے بچا لیجئے, اللہ ایسی محرومی سے بچا لیجئے, اللہ ایسی محرومی سے بچا لیجئے. اے کریم آقا, ہم نے احادیث میں سنا ہے قیامت کے دن کتنے لوگ ایسے ہوں گے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حوض کوثر پہ جائیں گے, فرشتے ان کو ایسا ہنکائیں گے جیسا کہ بھٹکی ہوئی اونٹوں کو ہنکایا جاتا ہے, قریب نہیں آنے دیا جائے گا. اللہ ایسی بدبختی سے بچا لینا, بدبختی سے بچا لینا. اللہ وہ کتنا اچھا دن ہوگا ہم اپنے محبوب کے سامنے جائیں, وہ ہمیں دیکھ کے مسکرا لے. اللہ وہ مسکرانا کتنا اچھا ہوگا, وہ اپنے ہاتھ سے حوض کوثر کا جام پلائیں. میرے اللہ, میرے اللہ, ان سعادت مندوں میں شامل فرما دیجئے, سعادت مندوں میں شامل فرما دیجئے.
اے کریم پروردگار، کندھوں پہ بڑا بوجھ ہے، اللہ مشائخ نے، اپنے اساتذہ نے، یہاں بہت سارے مجمع میں ایسے حضرات موجود ہوں گے جن کے اوپر ان کے اساتذہ نے کندھوں پہ بوجھ ڈالا ہے، مشائخ نے کندھوں پہ بوجھ ڈالا ہے، اللہ اس بوجھ کو اٹھانے کی توفیق عطا فرما، ان نسبتوں کی حفاظت کی توفیق عطا فرما، اور کریم پروردگار قیامت کے دن اپنے اساتذہ اور اپنے مشائخ کے سامنے شرمندہ نہ فرما، اللہ اس دنیا میں اپنے مشائخ کی بدنامی کا ذریعہ نہ بنا، ان کے دامن پہ دھبا نہ بنا، اللہ ان کے دامن پہ داغ بننے سے بچا لیجئے، اپنے مشائخ اپنے اساتذہ کی نیک نامی کا ذریعہ بنا، اللہ بدنامی کا ذریعہ نہ بنا، قیامت کے دن اپنے مشائخ کا دامن تھامنے کی توفیق عطا فرما. اے کریم آقا، ہم تو ناقدر ثابت ہوئے، نہ ہم تیری قدر کر سکے، نہ ہم تیرے اولیاء کی قدر کر سکے، اللہ اس ناقدری پہ ہمارا مؤاخذہ نہ فرما، ہمیں قدردانی کی توفیق عطا فرما. اللہ تو نے اپنے نیک بندے کے ساتھ ہمیں جو تعلق نصیب فرمایا ہے، اس تعلق کی حفاظت فرما دیجئے. اللہ عمل کے اپنے اساس کیا ہے، بجز ندامت کے پاس کیا ہے، عمل کے اپنے احساس کیا ہے، بجز ندامت کے پاس کیا ہے، رہے سلامت تمہاری نسبت، میرا تو بس آسرا یہی ہے. اے کریم آقا، انہی نسبتوں کے ساتھ جینا چاہتے ہیں، انہی نسبتوں کے ساتھ مرنا چاہتے ہیں، اور کریم آقا انہی نسبتوں کے ساتھ روز آخرت تیرے سامنے کھڑا ہونا چاہتے ہیں. اللہ نہیں ہمارے پاس کچھ نیک اعمال کچھ بھی نہیں ہے، بس انہی نسبتوں کی لاج رکھ لیجئے. کریم پروردگار محروم نہ فرما، اللہ محروم نہ فرما. اے کریم پروردگار، ہمارے جن حضرات کو آج اجازت و خلافت مل چکی ہے، کریم پروردگار ظاہر میں تو لوگ مبارکباد دیتے ہیں، حقیقت میں بہت فکر کا مقام ہے، بہت بڑا بوجھ ہے، اللہ اس بوجھ کو اٹھانے کی توفیق عطا فرما، امانت کی پاسداری کی توفیق عطا فرما، خیانت سے بچا لیجئے، نسبت اور اجازت و خلافت کے جو تقاضے ہیں، اللہ ان تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرما، اپنی مدد شامل حال فرما، قدم قدم پہ اپنا ساتھ نصیب فرما. اے کریم پروردگار، فتنوں کے زمانے میں کام کرنا بہت دشوار ہوتا ہے، اپنی مدد شامل حال فرما لیجئے. اللہ ہماری حضرت جی کا فیض دنیا کے کونے کونے میں پہنچا دیجئے، اللہ مزید اس فیض کو عام اور تام فرما دیجئے. کریمہ کا رکاوٹوں کو ختم فرما دیجئے، آسانیاں پیدا فرما، آسانیاں پیدا فرما. کریم پروردگار، جس طرح وہ اپنے مریدین اپنے مخلفاء حضرات کے لیے فکر مند ہیں، اللہ تو اس کے بدلے ان کی اولاد کو ان کے لیے خوشیوں کا ذریعہ بنا، اہل و عیال سب کو ان کے لیے خوشیوں کا ذریعہ بنا، اور قیامت تک آنے والی نسلوں میں اس نسبت اور اس فیض کو جاری و ساری فرما. کریم پروردگار، ہم فقیروں کے پاس تو دینے کے لیے دعائیں ہیں، تیرے پاس دینے کے لیے وسیع خزانے ہیں، دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں تمام خیریں اس پورے خاندان کو نصیب فرما، اور ہمیں زندگی کے آخری لمحے تک اس خاندان کے ساتھ، نسلوں کی نسلوں کے ساتھ جڑے رہنے کی توفیق عطا فرما. کریم پروردگار، ہمیں دھتکار نہ دینا، ٹکرا نہ دینا، ہماری کرتوتوں کی وجہ سے، ہماری بدعملیوں کی وجہ سے ہمیں محروم نہ فرما. اے اللہ، جتنی بھی سالکین موجود ہیں، سلوک کے منازل طے کر رہے ہیں، سب کے ساتھ اپنی مدد شامل حال فرما، سب کو سلسلی کی نسبت اللہ عطا فرما، اپنا قرب نصیب فرما، محبت اور معرفت نصیب فرما. اے کریم پروردگار، اپنے مقربین بندوں میں شامل فرما. کریم آقا، ختم قرآن کی تقریب ہے، اس تقریب کے طفیل، اس پورے ختم قرآن کی طفیل، ہم سب کی دعاؤں کو قبول و منظور فرما. جس بچے اور بچی کا نکاح ہوا ہے، اللہ اس نکاح کو بابرکت فرما، بچے اور بچی کو خوشیوں بھری زندگی نصیب فرما، سکون اور چین کی دولت سے مالا مال فرما، قابل رشک زندگی نصیب فرما، اللہ بری نظر سے محفوظ فرما،
برے اثرات سے محفوظ فرما، بری مخلوقات سے محفوظ فرما۔ اے کریم آقا، مجمع میں جتنے حضرات موجود ہیں تمام کی حاجات کو آپ بہتر جانتے ہیں، نیک حاجات کو پورا فرما۔ ہمارے والدین اعز اقرب جو فوت ہو چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، جن کی تو نے مغفرت کر دی اپنے قرب کے اعلی ترین درجات نصیب فرما۔ جن کے گھروں میں جوان بچے بچیاں ہیں اللہ والدین کو ان کے فرض ادا کرنے آسان فرما۔ گھر میں جوان لڑکی ہوتی ہے، عمر ڈھل رہی ہوتی ہے، بال سفید ہو رہے ہوتے ہیں، رشتے نہیں آتے، والدین کے دلوں میں کیا گزرتی ہوگی؟ وہ کس کو دل کے دھکڑے سنائیں، کس کے سامنے آنسو بہائیں؟ اے بے قصوں کے دستگیر، اے ٹوٹے دلوں کو تسلی دینے والے، اے بے سہاراؤں کے سہارا بننے والے، اے خالی جھولیاں بھر دینے والے پروردگار، تمام حضرات کی تمام نیک تمناؤں کو پورا فرما۔ جو لوگ دور بیٹھے دعاؤں پر آمین کہہ رہے ہیں ان کو بھی دعاؤں میں وافر حصہ نصیب فرما۔ اللہ ہماری اپنی ذات، ہمارے اہل و عیال، ہمارے پورے گھرانے، پورے ملک کے حال پہ رحم فرما۔ اللہ ہر قسم کی پریشانیوں کو ختم فرما، آفات و بلیات سے محفوظ فرما، پوری امت مسلمہ کے حال پہ رحم فرما۔ اللہ اس وقت امت مسلمہ میں ہر ملک میں آگ لگی ہوئی ہے، غیروں نے ہم کو آپس میں باہم دست و گریبان کیا ہوا ہے۔ اے اللہ امت کی یہ حالت دیکھ کے معلوم کر کے محبوب کی کیا حالت ہوگی گنبد خضرا میں، اللہ وہ کس قدر تڑپتے ہوں گے۔ اللہ گنبد خضرا کو دیکھ لیجئے، امت کے حال پہ ترس کھا لیجئے، امت کے حال پہ ترس کھا لیجئے۔ اللہ ایک مرتبہ پھر عید قریب آ رہی ہے، اللہ عید ہم کیسے منائیں؟ یہ کیسی عید ہے؟ امت مسلمہ کس طرح عید کی خوشیاں منائیں؟ جس امت کو ہر طرف سے مار پڑ رہی ہو، جس امت کو ہر طرف سے ذلت اور رسوائی کا سامنا ہو، اللہ روزانہ صبح کے وقت طلوع ہونے والا سورج ہمارے لیے نئی ذلت کا پیغام لے کے طلوع ہوتا ہے۔ حد ہو گئی اللہ، ہم بہت ذلیل ہو چکے ہیں، بہت اللہ ہم پست ہو چکے ہیں، مزید تو امت کے حال پہ رحم فرما دیجئے تاکہ ہم کبھی عید کی حقیقی خوشیاں منا سکیں، عید کی حقیقی خوشیاں منا سکیں۔ ہمارے حال پہ رحم فرما دیجئے اللہ۔ ہماری مختلف ممالک میں چھوٹے چھوٹے بچوں کی کھٹی پٹی آزا اب بکھرتے لاشوں کا اللہ واسطہ دیتے ہیں، امت مسلمہ کے حال پہ رحم فرما۔ اللہ شہید ہونے والے مسلمانوں کا واسطہ دیتے ہیں، اللہ بے سہارا ہونے والی ماؤں کا واسطہ دیتے ہیں، اللہ یتیم ہونے والے بچوں کا واسطہ دیتے ہیں۔ اللہ پوری امت کے حال پہ رحم فرما، مسلمان ممالک میں امن اور سکون کی فضا کو قائم فرما۔ ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول و منظور فرما۔ ہمارے ادارے کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما، ادارے کے تعمیری منصوبوں کو آسانی کے ساتھ پائے تکمیل تک پہنچا۔ پڑھنے والے طلباء، پڑھانے والے معلمین، خدمت کرنے والے، انتظام و انصرام سنبھالنے والے مختلف شعبوں کے حضرات، اللہ ان تمام حضرات کی خدمات کو شرف قبولیت نصیب فرما۔ معتکفین کی خدمت کرنے والے حضرات کو بھی بہترین اجر اور بدلہ عطا فرما۔ بہت سارے حضرات نے دعاؤں کے بارے میں کہا ہے، سب کی نیک تمناؤں کو پورا فرما، سب کی پریشانیوں کو ختم فرما، ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول و منظور فرما۔ وصلی اللہ تعالی، ہمارے پیارے ملک کی حفاظت فرما، ملک مختلف بحرانوں کا شکار ہے، بحرانوں سے چھٹکارا عطا فرما، بد امنی کو امن میں تبدیل فرما۔ اللہ جو لوگ، جو ادارے، جو افراد ملک و ملت کے تحفظ کے لیے کوشش کر رہے ہیں، تقویت کے لیے کوششیں کر رہے ہیں، ان کی کوششوں کو برآور فرما، اپنی مدد شامل حال فرما، قدم قدم پہ اپنا ساتھ نصیب فرما۔ اللہ ان کو ناکامیوں سے محفوظ فرما، ملک کی دشمنوں کو ناکام اور خاسر فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔